السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه تبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اطلبوا الجنة جهدكم واهربوا من النار جهدكم فإن الجنة لا ينام طالبها وإن النار لا ينام هاربها وإن الجنة اليوم محفوفة بالمكاره وإن الدنيا محفوفة بالشهوات واللذات فلا تلهينكم عن الآخرة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائی اور دوستو زندگی ایک سفر ہے اور میں اور آپ مسافر ہیں اور دنیا گزرگاہ ہے جہاں سے یہ سفر ہو رہا ہے جس مسافر کو منزل کا پتہ ہو کہاں جانا ہے راستے کا پتہ ہو ٹھیک ٹھیک وہ اطمینان سے چلتا ہے چاہے اس کے پاس پرانی گاڑی ہو نئی گاڑی ہو پیدل ہو اونٹ پر ہو گھوڑے پر ہو راستہ ٹوٹا ہوا ہو کہیں صحرا ہو کہیں پھول چمن ہو اندر میں اسے اطمینان ہوتا ہے کہ سفر صحیح ہو رہا ہے منزل کے قریب جا رہا ہو جس مسافر کو نہ منزل کا پتہ ہو نہ راستے کا پتہ ہو اس کے نیچے انگلینڈ کے خوبصورت راستے ہوں اور دائیں بائیں اسکاٹ لینڈ کے خوبصورت منظر ہوں سوئٹزرلینڈ کے خوبصورت پہاڑ ہوں بہت قیمتی گاڑی پر سوار ہو دیکھنے والے کو وہ بڑا پرکشش نظر آ رہا ہو لیکن جسے نہ منزل کا پتہ نہ راستے کا پتہ اللہ کی قسم اسے کبھی چین نہیں آ سکتی وہ سکون نہیں پا سکتا جو لوٹ آئیں تو کچھ کہنا نہیں بس دیکھنا انہیں غور سے جنہیں راستوں میں خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا تو اس وقت پوری دنیا کے انسان اپنی منزل کا پتہ نہیں راستے کا پتہ نہیں ساری دنیا کے انسانوں نے منزل کیا بنائی ہے پیسہ بنانا عزت دولت شہرت پوری دنیا کے انسانوں کا مقصد چاہے اس میں مسلم ہوں نان مسلم ہوں
ایک بنتا ہے، عزت ہو، دولت ہو، شہرت ہو. منزل غلط ہو گئی، کیونکہ وہ عزت کیا جو چھن جائے، وہ دولت کیا جو ختم ہو جائے، وہ شہرت کیا جسے گمنامی کھا جائے. ان تینوں چیزوں کو موت نگل جائے گی، یا زندگی میں چلی جاتی ہیں یا موت ختم کر دیتی ہے. دنیا کا سب سے بڑا طاقتور بادشاہ چنگیز خان گزرا ہے، آج اس کی قبر کا نشان نہیں، اس کی قوم کا نشان نہیں، اس کے شہر کا نشان نہیں. دنیا کا خوبصورت شہر تھا قراقرم، جو اس کا کیپٹل تھا، آج وہاں ایک پتھر ہے، اس پر ایک کچھوے کا بت بنا ہوا ہے، اس کی بھی ایک ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے، اور چاروں طرف پھیلا ہوا صحرا ہے. کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہاں دنیا کی سب سے طاقتور امپائر تھی. جب منزل کا انتخاب غلط ہوا تو راستہ خود ہی غلط ہو جائے گا. جس نے لندن جانا ہے اس کے لیے راستہ اور ہے، جس نے گلاسگو جانا ہے اس کے لیے راستہ اور ہے. تو لندن جانے والا اگر گلاسگو کے روڈ پر ہے تو اپنی منزل سے دور ہو رہا ہے، دور ہو رہا ہے، دور ہو رہا ہے. ہمارے پاس علم اتنا تھوڑا ہے کہ ہم اس ناقص علم پر نہ منزل کو جان سکتے ہیں، نہ راستے کو جان سکتے ہیں، نہ سفر کے طریقے کو جان سکتے ہیں. تھوڑے علم سے یہ کیلکولیشن ہوئی کہ دولت آئے، عزت ملے، شہرت ملے، واہ واہ ہو، پوری دنیا ظلم و ستم سے بھر گئی، پوری دنیا میں آگ لگ گئی. جتنا آج کمزور انسان مظلوم ہے شاید ہی کبھی ہو. پیسہ آنا چاہیے، ڈرگز بیچو، لاکھوں کروڑوں جوانوں کی زندگیاں برباد ہو گئیں. ٹھیک ہے، میرے پاس پیسہ آنا چاہیے، کیونکہ ڈرگز سے جو پیسہ آئے گا بہت زیادہ ہوگا، لہذا آنا چاہیے. لوگوں کے گھر لٹتے ہیں تو لٹ جائیں، ڈاکہ ڈالو، قبضے کرو، غلط پیپر بناؤ. آج کل وہ ہیک کر لیتے ہیں، بیٹھے بیٹھے لوگوں کی کمائیاں لوٹ لیتے ہیں. کیوں؟ پیسہ آنا چاہیے. تو انسانیت سسک کے رہ گئی. انسان کا جب علم بگڑتا ہے تو وہ اندھا ہو جاتا ہے. عمل بگڑے، علم صحیح ہو تو واپس آنے کی امید ہے. کہ دماغ کہہ رہا ہے غلط کر رہا ہوں تو کبھی واپس آنے کی امید ہے. دماغ اور عمل ایک ہو جائیں، علم بھی غلط ہو جائے، عمل بھی غلط ہو جائے، واپسی کی امید ناممکن کی حد تک چلی جاتی ہے. میرے آپ کے پاس اتنا علم نہیں ہے کہ ہم خود اپنی زندگی کے راستے طے کر سکیں، منزل طے کر سکیں، اور اپنے مقصد کو جان سکیں، پہچان سکیں. اللہ تعالیٰ نے پہلے اعلان کیا، انہو کان ظلوما جہولا، میرے بندے تو بہت بڑا ظالم ہے، بہت بڑا جاہل ہے، چھوٹا موٹا جاہل نہیں ہے، بہت بڑا جاہل ہے. اپنے عقل پہ نہ چلنا، ورنہ تباہی کے سوا کچھ نہ ملے گا، کہیں کھڈوں میں گر جاؤ گے. کان الانسان عجولا، میرے بندے تو بڑا جلد باز ہے، تیرے اندر صبر نہیں ہے، دیکھنا کہیں غلط فیصلہ، اپنی عقل پہ چلو گے تو غلط فیصلے کرو گے. وکان الانسان اکثر شیء جدلا، تمہارے اندر غصہ ہے، جلدی غصے میں آتے ہو، لڑتے ہو، لوگوں کے حق مارتے ہو. اپنی عقل پہ نہ چلنا، غصہ عقل کو کھا جاتا ہے. وَكَانَ الْإِنسَانُ قَتُورًا، میرے بندے تو بڑا کنجوس ہے، بخیل ہے،
پیسہ دے دوں تو اور کی ہوس لگ جاتی ہے، سمیٹنے کے لیے اوروں پر ڈاکے ڈالتا ہے۔ ایک بدماش ڈاکو ہے جو گن پوائنٹ پہ پیسے لے لیتا ہے، ایک مہذب ڈاکو ہے جو بڑے وائٹ کالر کے ساتھ لوگوں کی جیب سے پیسے نکال لیتا ہے۔ جتنے انفیئر مینز ہیں مال کمانے کے، یہ سب وائٹ کالر ڈاکو ہے۔ میرے بندے، وکان الانسان کفورا، تم نا شکرا بہت ہے، تھوڑی سی تکلیف آ جائے تو میرے سارے احسان بھول جاتا ہے، تو لہذا تو اس قابل نہیں ہے کہ اپنی منزل طے کر، راستے طے کر، کسی اور سے پوچھ جو جاننے والا ہو، اس سے پوچھ جس کا علم کامل ہو۔ جب زمین آسمان میں نظر دوڑائی تو اللہ کے سوا کوئی ہے نہیں جس کا علم کامل ہو، چونکہ علم کامل کے لیے ضروری ہے کہ ہر شے اس کی آنکھوں کے سامنے ہو، جو گزر گیا وہ، جو موجود وہ، جو آنے والا وہ، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہر زمانے میں موجود ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ابتدا انتہا سے پاک ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ کوئی چیز اس سے چھپی ہوئی نہ ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اوپر کچھ نہ ہو جس کو دیکھنے میں مشکل پیش آئے۔ تو جب یہ صفات میں ڈھونڈتا ہوں تو صرف اللہ بچتا ہے جس میں یہ سب کچھ ہے، باقی سب کہیں نہ کہیں آ کے رک رہے ہیں۔ جو پیدا ہوا، جسے موت آئی، جو پیدا ہوا جسے موت آئی، اس کی پیدائش سے پہلے بھی بہت سا جہان ہے اور اس کے مرنے کے بعد بھی بہت سی کائنات ہے، لہذا سکڑ گئی بات، علم سکڑ گیا۔ میں نے اللہ کو ڈھونڈا تو اس نے اپنا تعارف کروایا، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، میں وہ ہوں جو موت سے پاک ہوں، الحی، میں وہ ہوں جو ہمیشہ کے لیے قائم ہوں، مجھے قائم رہنے کے لیے روٹی بھی چاہیے، پانی بھی چاہیے، روٹی پانی نہ ملے، نیند نہ ملے، میں قائم نہیں رہ سکتا، مجھے زندہ رہنے کے لیے روح چاہیے، روح نکل جائے تو ابھی یہ ڈیڈ باڈی ہوگی۔ تو میرا اللہ کہتا الحی، مجھے کسی روح کی ضرورت نہیں، القیوم، مجھے کسی شے کی حاجت نہیں، اپنی ذات میں زندہ، اپنی ذات میں قائم۔ پھر جو سو گیا تو سوتے سوتے جو ہوا وہ تو نہیں جانتا، پھر جو اونگنے لگا تو بیٹھ کے بھی اسے نہیں خبر۔ اے لطیفہ سنو، گورنمنٹ کالج لاہور کی بات، ہسٹری کا ہو رہا تھا لیکچر، تو پروفیسر صاحب بتا رہے تھے ڈیزرٹ، اپنا گوبھی، صحرائے گوبھی، پتہ نہیں کہاں سے پرانی بات، 40 سال پرانی بات یاد، تو وہ صحرائے گوبھی بتا رہے تھے، پیچھے ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ ایسے اونگ رہا تھا، تو انہوں نے اس کا رول نمبر 56، یس سر، ویئر از صحرائے گوبھی ڈیزرٹ، کا سر چھانگا مانگا۔ تو جو اونگ رہا ہو وہ بیٹھ کے بھی غافل ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا لا تأخذه سنة ولا نوم، تیرے رب کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے۔ پھر بھولنے سے بات غلط ہو جاتی ہے، تو میرے رب نے کہا لا ما کان ربک نسیا، تیرا رب بھول سے پاک ہے۔ پھر کوئی چیز نظروں سے آگے پیچھے ہو جائے تو کیلکولیشن غلط ہو جاتی ہے، تو میرے رب نے کہا لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ سواء منکم من اسر القول ومن جہر بہ ومن ہو مستخف باللیل وصارب بالنہار یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا وما ینزل من السماء وما یعرج فیہا وہو معاکم اینما کنتم واللہ بما تعملون بصیر لہ ملک السماوات والارض والی اللہ ترجع الامور۔ اللہ اللہ
ایک ہی ہستی ہے جسے اپنی تعریف اپنے منہ سے سجتی ہے اور وہ اللہ ہے. پھر اس کے بعد ایک دوسری ہستی ہے جسے اپنے منہ سے تعریف سجتی ہے, وہ میرے اللہ کا حبیب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس کے علاوہ جو اپنی تعریف آپ کرے گا وہ دھوکے میں ہے بیچارہ, پتہ نہیں ہے اسے. تو جو چیزیں علم کے خلاف ہیں, علم کو کمزور کرتی ہیں, اللہ ان سے پاک ہے. دیکھنا کیسا ہے اللہ کا, کس طرح دیکھتا ہے؟ اندھیرے میں چلو روشنی میں چلو, تیرا رب دیکھتا ہے. ایک رائے کے برابر کوئی چیز تیرے اللہ کی نظر سے چھپی ہوئی نہیں ہے. زمین کے اندر تہ میں کیا ہے اللہ دیکھ رہا ہے, اوپر کیا ہے اللہ دیکھ رہا ہے, آسمان کے نیچے کیا ہے اللہ دیکھ رہا ہے, آسمان کے اوپر کیا ہے اللہ دیکھ رہا ہے. میں نے رائٹ دیکھا تو مجھے لیفٹ والے نظر نہیں آ رہے, میں نے لیفٹ دیکھا تو اب رائٹ والے نظر نہیں آ رہے, میں نے پیچھے دیکھا تو آگے والے نظر نہیں آ رہے, لیکن میرا رب کہتا ہے, میرا رب کہتا ہے لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ. آسمان دیکھوں زمین نہیں چھپتی, زمین دیکھوں سمندر نہیں چھپ سکتے, سمندروں کو دیکھوں پہاڑ اوجھل نہیں, پہاڑوں کو دیکھوں تو جنگل سے غافل نہیں. ہوئے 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 ہوئے, آپ کے انگلینڈ میں کتنے درخت ہیں, کتنے درخت ہیں, اور پوری دنیا میں کتنے درخت ہیں, اور برازیل کا جنگل جو دنیا کا سب سے بڑا جنگل ہے, اور پوری ہماری فضا کو 60% آکسیجن سپلائی کر رہا ہے, پھر کینیا کے جنگل, ایوری کوس کے جنگل, گینی کوراکری کے جنگل, اور میرا رب کہتا ہے جنگل چھوڑو, جتنے دنیا میں درخت ہیں ان کے پتے بھی تیرے اللہ نے گنے ہوئے ہیں. پھر جو گرتے ہیں, اب آپ کے موسم شروع ہو گیا پتوں کے جھڑنے کا, تو چاروں طرف پتے گرے پڑے ہیں, گرے پڑے ہیں, گرے پڑے ہیں, تو میرا رب کہتا ما تسقط من ورقۃ الا یعلمها. آج کتنے پتے گرے تیرے اللہ کے علم میں ہے, کل کتنے گرے تھے وہ بھی جانتا ہے, پورے سیزن میں کتنے گرے ہیں وہ بھی جانتا ہے, اور ابھی جو کل گریں گے وہ بھی جانتا ہے. ولا حبۃ فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. کوئی خشک, کوئی تر, کوئی دانا, کوئی گٹھلی, کوئی سیڈ, کوئی بیج زمین کے اندر, تہ کے اندر, پہاڑ کے اندر, غار کے اندر, پانی کے اندر, جہاں بھی ہے تیرے رب کی نظر اس کے اوپر پڑ رہی ہے. فرشتوں کو دیکھے تو جن بھی سامنے, جنات کو دیکھے تو انسان سامنے, انسانوں کو دیکھے تو پرندے سامنے, پرندوں کو دیکھے تو جانور سامنے, جانوروں کو دیکھے تو مچھلیاں سامنے, مکھی مچھر پتنگے پروانے تک پر اس کی نظر چلتی ہے, چلتی ہے. لہذا ایسا دیکھنے والا یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ میرا علم کامل ہے. پھر جس کی ابتدا نہ ہو, اللہ اپنا تعارف کراتا ہے نا, پورے قرآن میں تعارف کراتا ہے. احمد سورہ حدید کا شروع پڑھتا ہوں, سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. میرے بندو, لندن والو, نہ پڑھو میری تسبیح, مجھے کیا فرق پڑتا ہے, کل کائنات میری تسبیح پڑتی ہے, میں عزت و حکمت والا. لہو ملک السماوات والارض, میں زمین آسمان کا بادشاہ, یحیی و یمیت, زندگی موت کا مالک, وہو علی کل شیء قدیر, ہر چیز پہ قادر. اب اللہ لانا چاہتا ہے کہ ہر چیز کا علم بھی میرے پاس ہے, تو ہر چیز کا علم میرے پاس ہے. اس دعوے کے لیے پہلے دلیل لاتا ہے, دعویٰ وہ مانا جاتا ہے جس پر دلیل ہو. تو اللہ دعویٰ بعد میں کر رہا ہے, دلیل پہلے لا رہا ہے. کہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن, تیرا رب اول. اول کا کیا مطلب, کہیں سے سٹارٹنگ پوائنٹ کوئی نہیں, کہیں سے شروع نہیں ہوتا. والآخر, کوئی دی اینڈ کوئی نہیں, کہیں جا کے ختم نہیں ہوتا.
ابتدا سے پاک، انتہا سے پاک، والظاہر سب سے بلند، اس سے اوپر کچھ نہیں، والباطن ایسا چھپا ہوا کہ اس سے کوئی چھپا ہوا کوئی نہیں. ان چار لفظوں کو میرے نبی نے بیان کیا، اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء، تو اول، تجھ سے پہلے کچھ نہیں، وانت الاخر فلیس بعدک شیء، یا اللہ تو سب سے آخر میں، تیرے بعد کچھ نہیں، وانت الظاہر تو بلند، ولیس فوقک شیء تیرے اوپر کچھ نہیں، وانت الباطن اور تو چھپا ہوا، فلیس دونک شیء تجھ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. تو جب چار باتیں میرے رب کے اندر ہیں تو اب دعویٰ سنو. کہ دعویٰ کیا کہا؟ کہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن، میں اول، میں آخر، میں ظاہر، میں باطن، کوئی اللہ کے سوا دکھا دو، کوئی اللہ کے سوا دکھا دو جو اول، آخر، ظاہر، باطن ہو، کوئی اللہ کے سوا دکھا دو. نہیں ہے، نہیں ہے. هل تعلم له سمیا، ہے کوئی تیرے رب کی مثال؟ هل تعلم له سمیا، یورپ والو بتاؤ، ہے کوئی تیرے رب جیسا؟ هل تعلم له سمیا، ایشیا والو بتاؤ، ہے کوئی اللہ جیسا؟ هل تعلم له سمیا، ساؤتھ نارتھ امریکہ والو بتاؤ، ہے کوئی اللہ جیسا؟ هل تعلم له سمیا، آسٹریلیا والو بتاؤ، ہے کوئی اللہ جیسا؟ هل تعلم له سمیا، افریقہ والو بتاؤ، ہے کوئی اللہ جیسا؟ نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے. لیس کمثلہ شیء، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں کس چیز سے تشبیہ دوں اپنا، میرے جیسا ہے ہی نہیں، تشبیہ کیا دوں، میری مثال کوئی نہیں ہے. لہذا جب اول اور آخر اور ظاہر اور باطن ہے تو پھر تیرے رب کا یہ دعویٰ ہے، سنو، وہو بکل شیء علیم، ہر چیز کا علم تیرے رب کے پاس ہے. میں اللہ کے علم کو بیان کر کے ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو منزل اللہ تمہاری طے کرے وہ اپنی منزل بناؤ، جو راستہ اللہ تمہارا طے کرے وہ راستہ اپنا راستہ بناؤ. پھر کیونکہ راستہ دیکھا ہوا نہیں ہے، کسی سے پوچھنا پڑے، آپ لوگوں نے راستے نہیں دیکھے تو آپ کو رہبر ملا ہے، نیویگیشن، وہ آپ کا رہبر ہے، وہ غلط لے جائے غلط چلتے جاؤ، کبھی وہ بھی تو غلط ہو جاتا ہے. تو ایک رہبر چاہیے جو تمہاری انگلی پکڑے، تمہیں راستے پر چلائے، تمہیں اپنے مولا سے ملائے، تمہیں اپنے اللہ سے ملائے. پھر اس کا علم بھی کامل ہونا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے ساری آدم کی نسل کو دیکھا، میرے نبی نے فرمایا اللہ نے ساری آدم کی نسل کو دیکھا، ان اللہ تخیر القبائل فاختار العرب، ساری آدم کی نسل میں سے عرب کو چنا، ثم تخیر العرب فاختار مدر، پھر سارے عرب کی چھانٹی کر کے اس میں سے مضر کو چنا، ثم تخیر مدر، پھر سارے مضر کو چھانٹا اور اس میں سے اختار قریش، قریش کو چنا، ثم تخیر قریش فاختار ہاشم، پھر سارے قریش میں سے ہاشم کو چنا، میرے نبی کے پردادا، ثم تخیر بنی ہاشم، پھر ہاشم کی نسل کو دیکھا، فاختارنی، پھر اللہ نے مجھے چنا، انا خیرکم ابن و نفسا، میرے جیسا عالی انسان کوئی نہیں اور میرے جیسا عالی خاندان کوئی نہیں، کوئی ایسا نہیں جس کا نسب آدم تک جائے. یہ میرا حبیب ہے جو ایسے یوں اللہ نے چنا. آپ کو وجود میں آنے کے لیے 10,000 سال چاہیے تھے، کہ چیز کو پیوریفائی کرنے کے لیے پروسیس ہوتا ہے، پروسیس ہوتا ہے، پروسیس ہوتا ہے، اس پروسیس سے گزر کر ہی چیز بنتی ہے. 10,000 سال اللہ نے کائنات کو گھمایا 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 گھمایا، حبیب لانا ہے، حبیب اللہ کو لانا ہے، محمد و احمد کو لانا ہے، حاشر اور عاقب کو لانا ہے، فاتح و خاتم کو لانا ہے،
ابو القاسم طہا یاسین کو لانا ہے، مبشر نذیر داعی اللہ کو لانا ہے، شاہد ہادی کو لانا ہے، مزمل مدثر کو لانا ہے، رحمت للعالمین کو لانا ہے، کافۃ للناس بشیر و نذیر کو لانا ہے، کل کائنات کے انسانوں جنات کے نبی اور رسول کو لانا ہے، اور اپنے حبیب کو لانا ہے۔ تو یہ وقت لگنا ہی تھا، لگنا ہی تھا۔ ساتوں زمین آسمان کی چکی چلی اور میرے رب کی قدرت کا شاہکار شاہکار شاہکار۔ نہ ماں نے ایسا جنا، نہ ماں ایسا جن سکتی ہے۔ وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، قربان جاؤں حسان کے دو شعر پر، آپ جیسا حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا۔ وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، اور آپ جیسا عالی خاندان کسی ماں نے نہیں جنا۔ ہاں، حضرت عائشہ فرماتی ہیں یوسف علیہ السلام کو دیکھا عورتوں نے تو ہاتھ کاٹے، میرے محبوب کو دیکھتی ہیں تو دل چیر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اللہ کے حبیب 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 اللہ، خلیل الخلیل بھی اللہ نے کہا، حبیب بھی کہا، کلیم بھی کہا، اے محمد احمد حاشر عاقب فاتح خاتم، ابو القاسم طه یاسین، شاہد مبشر نذیر داعی الاللہ، سراج منیر ہادی مہدی ہادی مہدی، مزمل مدثر محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لبي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن أوث بن هميصة بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن أبي بن عوام بن ناشد بن حزاء بن بلداس بن يدلاف بن طابخ بن جاحن بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن صنبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناحد بن زارح بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعوب بن فائج بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشاله بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن قينان بن آنوش بن شيس بن آدم عليه الصلاة والسلام. وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، یا رسول اللہ آپ جیسا عالی خاندان کسی ماں نے نہیں جنا، سب سے عالی خاندان۔ وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، آپ جیسا حسین نہ میری آنکھ نے دیکھا نہ کوئی اور آنکھ دیکھے گی۔ اللہ نے واسطہ بنایا، اپنے علم پر آپ کو لانا چاہتا ہے، خود تو آ نہیں سکتا، کہ لا زمان ہے لا مکان ہے، فرشتے نہیں لا سکتا، کہ وہ اور ہم اور، وہ نور سے بنے ہم خاک سے بنے، ہمارے لیے ہم میں ایک نمونہ ہونا چاہیے۔ من انفسکم، اللہ قریش سے مکہ سے کہہ رہا ہے، تمہارے اندر سے اس کو لایا ہوں، باہر سے نہیں لایا۔ جمال دیکھو، جلال دیکھو، حسن دیکھو، بول دیکھو، فی صوتہ سحل، آپ کی آواز میں کشش رول اور جادو اور سحر اور مٹھاس، دلوں کو پکڑنے والا حلال جادو، سحر حلال۔ میرے نبی نے فرمایا ان من البیان لسحرا، کچھ بول ایسے ہوتے ہیں جو جادو کر دیتے ہیں۔ تو قریش مکہ کہتے تھے باہر سے آنے والے لوگوں کو، اے یہاں ایک ہمارا نوجوان، وہ ہم سے الگ ہو گیا ہے، ارے اس کی نہ سننا، اس کی آواز میں کوئی جادو ہے، جو سنتا ہے اسی کا ہو جاتا ہے۔ طفیل بن عامر دوسی
قبیلہ دوس کے سردار ابو ہریرہ کا قبیلہ مکے میں آئے، لوگوں نے ڈرایا، جو سنتا ہے ہو جاتا ہے اسی کا دیوانہ. اچھا، انہوں نے وہ روئی لی اور اپنے کانوں میں ٹھونس لی کہ بھائی میں سنوں گا ہی نہیں، کانوں میں ٹھونس لی. طواف کر رہے تو دیکھا آپ نماز پڑھ رہے، نفل نماز ہوتی تھی، جب چہرے کو دیکھا تو کھچا دل ان کی طرف، کہنے لگا یہ کون ہے؟ تو قریشی کہنے لگے ہوا ہوئی جادوگر ہوئی ہے. تو طفیل کہنے لگے میرے دل نے کہا یہ چہرہ جادوگر کا نہیں ہو سکتا. تو میرے جی میں آیا میں عقل مند ہوں، قوم کا سردار ہوں، جھگڑے چکانے والا ہوں، زندگی گزری ہے میری اسی دور میں، تو میں کو اتنا پاگل ہوں کہ اس کی باتوں میں آ جاؤں گا؟ میں سنوں تو صحیح، اگر صحیح بات ہوگی تو لے لوں گا. تو روئی نکالی اور آگے کہنے لگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہو؟ تو میرے محبوب نے فرمایا آپ کے لیے یا میرے لیے اس میں کوئی کشش نہیں ہے، کاش ہم وہ زبان سمجھتے جس میں قرآن اترا ہے. آپ نے فرمایا ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له. یوں ہلا طفیل، کہنے لگا اعی فقد بلغنا قاموس البحر. اے محمد یہ دوبارہ سنا، اللہ کی قسم تیرے ایک جملے نے ساتوں سمندر پی لیے ہیں، ایک جملے نے ساتوں سمندر پی لیے ہیں. تو آپ نے پھر فرمایا ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له. کا اپنا بول پڑھا دے، کیا کہتا ہے؟ ہاتھوں میں ہاتھ دے، یہ اپنا ہاتھ دے، یہ ہاتھ دے رہا ہوں. فی صوته سحل فی لحیته کفافا، داڑھی بڑی خوبصورت بھاری، فی عینیہ داج، آنکھ بڑی موٹی لمبی، سرخ لکیریں آنکھ کے اندر، سرخ لکیریں، اکحل اہدب احور، یہ سارے میرے نبی کی آنکھ کی صفت ہے، حسین آنکھ، لمبی آنکھ، موٹی آنکھ، اندر میں سرخ لکیریں، اور یہ پلکیں جو عورتیں مصنوعی لگاتی، میرے رب نے قدرتی میرے نبی کی لمبی بنائی تھی. لمبی آنکھ، لمبی پلکیں، ازج، یہ بھویں بڑی خوبصورت، من غیر قرن، یہاں بال نہیں ہے. فی عنقه سطع، گردن سراہی دار. کیا کلمات ہیں! فی عینیہ دعج، فی عنقه سطع، فی صوته سحل، فی لحیته کثافا، لم تعبه تجلا، لم تزری به سعلا. ایسے موٹے نہیں کہ پیٹ ادھر اور آپ ادھر، ایسے گنجے نہیں کہ حسن و جمال میں کمی آ جائے. اکثر من اطول من المربوع و اکثر من المشذب، نہ اتنے لمبے کہ بدصورت ہو جائیں، نہ اتنے چھوٹے کہ بے روب ہو جائیں. یتلالو وجہ تلالو القمر لیلۃ البدر، چودھویں رات کے چاند کی طرح چہرہ چمکتا تھا. واسع الجبین، ماتھا کھلا، ازہر اللون، رنگ کلیوں جیسا، پھول جیسا نہیں، پھول میں چمک گھٹ جاتی ہے، کلی میں چمک پوری ہوتی ہے، پھول میں کم ہو جاتی ہے. تو فرمایا کلیوں جیسا رنگ، شدید و سواد شعر، سیاہ کالے بال، یجاوز شعرہ شہمت اذنیہ، کان کی لو تک بال، نہ بالکل ایسے گندے ہوئے افریقیوں کی طرح، نہ لمبے اور کھلے، بلکہ پانی کی موجوں کی طرح، ہلکی ہلکی موجوں کی طرح، نیم گھنگریالے بال، کبھی مانگ نکالتے، کبھی سیدھی کنگھی فرماتے، جب کبھی مانگ نکلتی، سر سے ٹوپی ہٹتی یا پگڑی ہٹتی، تو مانگ سے بھی نور نکلتا دکھائی دیتا تھا. ہاں، سہل الخدین، گال بڑے خوبصورت، نہ اندر پچکے ہوئے، نہ باہر چربی کی وجہ سے ابھرے ہوئے. ولیع الفم،
ہونٹ بڑے خوبصورت گلابی چوڑا منہ اشنب دانت ایسے ایک گول دائرے میں لگے ہوئے، نہ کوئی چڑھا ہوا نہ پیچھے ہٹا ہوا نہ اوپر چڑھا ہوا نہ کوئی چھوٹا نہ بڑا، برابر مفلج چار دانتوں میں خلا جس میں روشنی نظر آتی تھی، نور نظر آتا تھا، براق الثنایا اتنے سفید دانت کہ جب آپ مسکراتے تھے تو آپ کے دانتوں کا نور دیواروں پہ پڑتا نظر آتا تھا. داڑھی میں، سر میں 14 سفید بال تھے یا 20، ایک صحابی نے کہا 20، ایک نے کہا 14. ان کو آپ نے مہندی لگائی. بعید ما بین المنکبین، چوڑی چھاتی، عریض الصدر، کھلا ہوا سینہ، طویل الزندین، لمبے بازو، سائل الاطراف، انگلیاں بالکل سیدھی. یہ آپ میری انگلی دیکھو، یہ تھوڑی سی ٹیڑی آپ کو نظر آ رہی ہے، میرے حبیب کی انگلیاں ایسے پینسل کی طرح سیدھی. رہبر راہ، ہتھیلی کشادہ، جو شجاعت کی نشانی، دلیری کی نشانی، سخاوت کی نشانی، سخاوت کی نشانی. شف تو نہ وہ ایک پٹھان بخیل ہی ہوتا ہے. وہ ایک پٹھان، معاف کرنا، سارے پٹھان بخیل نہیں ہوتے، کوئی سخی بھی ہوتا ہے. وہ اپنی ہتھیلی دیکھنے لگے اور ہے بھی پٹھان، آگے مصیبت ہی ہے. شفن الکفین والقدمین، یہاں ہتھیلیوں کے اوپر یہاں گوشت تھا، یہ وینز نظر نہیں آتی تھی، اور پاؤں کے اوپر بھی. خمسان الاخمسین، یہ جگہ گہری تھی جو چلنے میں مدد دیتی. فلیٹ ہو تو آدمی چلتے چلتے خود بیمار ہو جاتا ہے، پاؤں ٹیڑے ہو جاتے، تو یہ جگہ گہری تھی. مسیح القدمین، آپ کے پاؤں اتنے نازک نفیس تھے کہ اوپر جب پانی پڑتا تھا وضو کا تو یوں نیچے چلا جاتا جیسے تیل لگے ہوئے جسم پہ پانی پڑے نا تو یوں تیزی سے جاتا ہے، ایسے میرے محبوب کے پاؤں تھے کہ تیزی سے پانی نیچے چلا جاتا تھا. دقیق المسربہ، اشار الذراعین، آپ کے جسم پہ بال نہیں تھے. دقیق المسربہ، چھاتیوں کے، یہ چھاتی کے درمیان بالوں کی ایک لائن تھی اس طرح جو آ کر ناف کے اوپر ختم ہو جاتی تھی. تھوڑے تھوڑے بال کلائیوں پر تھے، جیسے یہ نظر آ رہے ہیں، زیادہ میرے گھنے نہیں ہیں، کئی لوگوں کے بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو آپ کے بالکل معمولی بال تھے، یہ معمولی. وعالی الصدر، تھوڑے تھوڑے ہلکے ہلکے یہاں پر تھے، یہاں پر. انور المتجرد، جب کبھی کپڑا جسم سے کہیں سے ہٹ جاتا، کندھے سے ہٹ جاتا، کیونکہ آپ کرتا بھی پہنتے تھے اور کبھی چادر ہی پہن لیتے تھے، اوپر ایک چادر نیچے ایک چادر، تو چادر تو ایسے کور نہیں کرتی، کبھی کندھا ننگا ہو گیا، کبھی کلائی ننگی ہو گئی، کبھی پیٹ سے کپڑا ہٹا تو یوں لگتا تھا جیسے سورج نکل آیا، چمکتا ہوا جسم مبارک، چمکتا ہوا. سواء البطن و صدر، سینہ اور پیٹ برابر تھا. ایک صحابی سامنے آئے، پیٹ بڑا تھا، تو آپ نے ان کے پیٹ پہ انگلی رکھی کہ اگر یہ چربی جہنا ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا. کتنے لوگ ہیں جو پیٹ سجے پاسے آپ کھبے پاسے، اور عورت موٹی ہو تو مصیبت آ گئی. سب تلقست، آپ کا سیدھا بدن تھا، سیدھا، کہیں ایسے نہیں تھے. ہم لوگ ممبر پہ بیٹھ بیٹھ کے ایسے ہو گئے، کندھے آگے ہو گئے، اب میں یوں کرتا ہوں تھوڑی دیر تھک کے پھر یوں کر دیتا ہوں، لیکن میرے حبیب سیدھے تھے، ایسے بالکل سیدھا بدن تھا، سیدھا. یمشی تکفین، آپ جب چلتے تھے تو بڑی آجزی سے چلتے تھے، اکڑ کے نہیں چلتے تھے، بڑے ہولے سے زمین پہ پاؤں رکھتے تھے. اور پہلی کتابوں میں آیا ہے
ایسا نبی بھیج رہا ہوں تواضع والا، عاجزی والا، کہ لو یمشی علی القصب الیابس لم یسمع من تحت قدمیہ من سکینتہ. کل کائنات کا سردار بناؤں گا، جنت کی چابی دوں گا، اپنا جھنڈا دوں گا، مقام محمود دوں گا، وسیلہ جنت الفردوس کا عالی مقام دوں گا، شفاعت کا حق دوں گا، اس کی شفاعت کے بغیر حساب نہ ہو، اس کی شفاعت کے بغیر جنت میں داخلہ نہ ہو، اس کے قدم رکھے بغیر کوئی نبی جنت میں جا نہ سکے، اس کی امت کے جنت میں جانے سے پہلے کوئی اور امت جا نہ سکے. ہائے ہائے، ساتوں آسمان سکیڑ دوں گا، عرش کے دروازے کھول دوں گا اور اپنا آپ دکھا دوں گا. فکان قاب قوسین او ادنا. لیکن جو اتنے بڑے مقام والا میرا حبیب ہوگا وہ چلے گا کیسے؟ وہ چلے گا کیسے؟ وہ اتنی عاجزی سے چلے گا کہ خشک لکڑیوں پر بھی پاؤں رکھے تو آواز نہ آئے، خشک پتوں پر بھی پاؤں رکھے تو آواز نہ آئے. وہ اتنا عاجز ہوگا، چار پیسے اکٹھے ہو جائیں چال بدل جاتی، تھوڑا سا بڑا عہدہ مل جائے چال بدل جاتی. محلب بن یزید بن ابی صفرہ عراق کا گورنر بازار میں بڑا اکڑ کے جا رہا تھا، تو مالک بن دینار نے فرمایا او جوان سنبھل کے چل، اوپر بھی ایک طاقت ہے. تو یوں کہنے لگا، لگتا ہے مجھے جانتے نہیں ہو، لگتا ہے مجھے جانتے نہیں ہو. کہ بیٹا تمہیں تم سے زیادہ جانتا ہوں. کہ کیسے؟ کہ تیری ابتدا ایک گندا پانی ہے، تیری انتہا ایک ڈیڈ باڈی ہے، اور اس کے درمیان پیٹ میں پیشاب پخانہ ہے. تو محلب کا سر یوں جھک گیا، کہنے لگا عرفتنی حقا، تو نے مجھے صحیح پہچانا. آپ کی چال میں عاجزی، قدم چھوٹا، چال میں تیزی، چلتے تھے تھوڑا سا آگے جھک کر جھک کر. بلندیوں کا سفر نیچے جھک کے طے ہوتا ہے. تم نے پہاڑ چڑھنا ہو تو ایسے چڑھتے ہو یا ایسے چڑھتے ہو؟ کیوں؟ عام یہ دنیاوی اونچائی لے، آپ نے اوپر پہاڑ پہ چڑھنا ہے تو آپ دیکھو آپ ایسے چڑھو گے، اگر تھوڑا سا اکڑ کے چڑھو گے تو پیچھے. تو میرے حبیب نیچے جھک کر چلتے تھے. یبدو من لقیہ بالسلام، ہمیشہ سلام میں پہل فرماتے تھے. اللہ نے چن کے بنائے، حبیب اللہ، حبیب اللہ. ایک ہی سطر میں تین نبیوں کا فرق بتاؤں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا رب اشرح لی صدری، اللہ نے اے اللہ میرا سینہ کھول، اللہ نے کھول دیا. لیکن اللہ نے اپنے حبیب سے کہا الم نشرح لک صدرک، میرے حبیب میں نے آپ کا سینہ کھول دیا، آپ کے مانگنے سے پہلے ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ویسر لی امری، اللہ میرا کام آسان فرما، اللہ نے کر دیا. لیکن اپنے حبیب کو مانگنے سے پہلے فرمایا وضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک، میرے حبیب میں نے آپ کے بوجھ ہٹا دیے، آپ کا کام آسان کر دیا. آسان کام کسے کہیں؟ جس پہ دل ٹھک جائے وہ آسان ہوتا ہے، جس پہ دل نہ ٹھکے وہ مشکل ہو جاتا ہے. گرم پانی سے وضو کر کے آ کے نماز پڑھنا کوئی مشکل ہے، لیکن دل نہیں آیا تو جی نہیں پڑھی جاتی. اور سڑک کے اوپر جا کے وہ سڑک توڑ رہا ہے سخت سردی میں دستانے پہن کر، اتنا مشکل کام کیوں ہو رہا ہے؟ کہ اس کے اوپر پیسہ مل رہا ہے، اس کی وجہ سے اس پر دل آیا ہوا ہے. تو دنیا میں سب سے مشکل کام میرے حبیب کا تھا، لیکن اللہ نے اندر کی باہر کی رکاوٹیں کھول کر فرمایا آسان. کلیم حبیب، اب خلیل، خلیل کی دعا وجعل لی لسان صدق فی الاخرین، یا اللہ میرا نام میرے بعد بلند ہو جائے، اللہ نے کر دیا. لیکن اپنے حبیب سے فرمایا ورفعنا لک ذکرک، میں نے تیرے نام کو اونچا کر دیا. وہب بن منبہ فرماتے ہیں، وہب بن منبہ
بہت بڑے علامہ یہود سے مسلمان ہوئے، صنعاء میں ان کی قبر ہے، پچھلے سال میں گیا تھا وہاں، دو سال پہلے. فرماتے ہیں آدم سے لے کر آخری انسان، نبیوں رسولوں سمیت، اللہ نے ان کو جتنا علم دیا وہ ایک ذرہ، ایک ڈاٹ، اور اکیلے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم دیا وہ صحرا، بے خطا علم. پھر علم آتا ہے دیکھنے سے، میں نے ادھر دیکھا مجھے یہ نہیں پتا چل رہا، آگے دیکھا پیچھے نہیں پتا چل رہا. میرے نبی نے فرمایا جیسے میں آگے دیکھتا ہوں ایسے ہی پیچھے دیکھتا ہوں. نیچے اللہ کا حبیب سچا، اوپر اللہ علم والا کامل، نیچے اللہ کا نبی علم کامل والا، اوپر اللہ مہربان ہمدرد، نیچے اللہ کا نبی ہمدرد. اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، او میں تمہارے لیے بہت مہربان ہوں، رحم والا ہوں. اور اللہ اپنے حبیب کے بارے میں فرماتا ہے بالمؤمنین رؤوف الرحیم، او یہ ایمان والوں کے لیے بڑے مہربان ہیں، بڑے رحم دل ہیں. کوئی ایسی ایسی مہربانیاں، نماز پڑھاتے ہوئے بچے کے رونے کی آواز آتی تو میرے نبی نماز مختصر فرما دیتے، نماز جیسا حکم فرماتے. میرا جب چونکہ عورتیں بھی نماز پڑھنے آتی تھیں، بچے ساتھ ہوتے تھے، کوئی بچہ رو پڑا تو آپ نماز جلدی ختم فرماتے کہ بچے کو تکلیف ہو رہی ہے، اپنے رب کی حاضری شارٹ کٹ کر دیتے تھے. تمہارے پاس بچوں کے لیے ٹائم کوئی نہیں، چھوٹی سی جاب دکان کے شاپ کے پیچھے. اور میرا نبی سات بر اعظم، سات زمینیں، سارے انسان، سارے جنات اور قیامت تک آنے والے زمانوں کے ذمہ دار ہیں، اور سب کے لیے نبی بنائے گئے ہیں. لیکن آپ اپنے گھر میں بچوں سے محبت کرتے، بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے، ان کو ٹائم دیتے تھے. کیا ٹائم دیتے تھے، اسپیشل آتے. فرماتے فاطمہ این اللقع، این اللقع، وہ میرے شرارتی بچے کدھر ہیں، لقع شرارتی، وہ میرے شرارتی بچے کدھر ہیں. تو فاطمہ فرماتی میں بھیجتی ہوں، بھیجتی ہوں، تو ان کو کپڑے پہنا کے بھیج دو، دوڑے دوڑے آتے تو میرے محبوب یوں ہو جاتے، آؤ بھائی میری کمر پہ چڑھ جاؤ. اس پوزیشن میں آ کر کہتے آؤ میری کمر پہ چڑھ جاؤ، دونوں بچوں کو کمر پہ چڑھا کے پورے کمرے میں چکر لگاتے. پھر یوں فرماتے تمہارا اونٹ کیسا ہے، تمہاری سواری کیسی ہے، تم پورا پورا ہفتہ اولاد کی شکل نہیں دیکھتے ہو، جاب شاپ، جاب شاپ، جاب شاپ. دنیا میں ان سے بڑا مصروف آدمی نہیں آ سکتا، ان سے بڑا ذمہ اٹھانے والا کوئی انسان نہیں آ سکتا. لیکن آپ ٹائم دے رہے ہیں. ایک دفعہ آپ ایسے بچوں کو گھما رہے تھے اوپر پیٹھ پہ بٹھا کر، اوپر سے جابر آ گئے، کنوف نعم المطیع، کیا زبردست سواری ہے. تو میرے نبی نے فرمایا ونعم الراکبان، کیا زبردست سوار ہیں حسن حسین. حسن پیدا ہوئے، آپ نے علی سے پوچھا کیا نام رکھا ہے، کہا جی حرب، لڑنے والا، کا نہیں حسن. پھر دس مہینے بعد اور ان کو گھٹی آپ نے دی، وہ گھٹی جس کو کہتے ہیں پہلی ادا، کھجور ایسے نا کر کے ملائم کر کے دی. اور حضرت حسین کو ماں نے دی، حضرت فاطمہ نے دی. حسین پیدا ہوئے، علی کیا نام رکھا ہے، کہا جی حرب، کا نہیں اس کا نام ہے حسین. پھر فرمایا یہ دو نام اللہ نے جب سے آدم کی نسل چلی ہے کسی کو نہیں دیے، میری اولاد کے لیے سنبھال کے رکھے تھے، یہ پہلے بچے ہیں جن کو یہ نام دیا جا رہا ہے. حضرت حسن سر سے لے کر کمر تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے، کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے، حضرت حسین سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے، کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے محبوب کے مشابہ تھے. اس مشابہت پر آپ فرمایا کرتے تھے حسن میرا بیٹا ہے، حسین علی کا بیٹا ہے. دونوں کو یہاں اٹھایا ہوتا تھا، یہاں، اور یہاں اٹھانا تو ایک عام معمول کی بات ہے عرب میں،
سردار بچے کو نہیں اٹھاتا تھا، عیب سمجھتا تھا، پیار نہیں کرتے تھے، عیب سمجھتے تھے۔ عقرہ بن حابس تمیمی کہنے لگے، یا رسول اللہ میرے 10 بچے ہیں، میں نے آج تک کسی ایک کا بوسہ نہیں لیا۔ تو میرے نبی نے فرمایا، اب اللہ نے تجھے بے رحم بنا دیا تو میں کیا کروں، اللہ نے تیرے دل سے رحم نکال دیا تو میں کیا کروں۔ تو عرب میں، پہلے آپ عرب کا کلچر دیکھو، عرب کے کلچر میں عرب سردار کا بچے کو اٹھانا عیب، عیب۔ گھر میں اٹھائیں تو الگ بات ہے، باہر نہیں۔ اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تو اٹھاتے ہی تھے، ایک دن کیا کیا، باہر نکلے۔ کیسے؟ کہ اس کندھے پہ یہاں حسین حسن بیٹھے تھے اور اس پر حسین بیٹھے تھے۔ اب حسن کو ہمیشہ ادھر اٹھاتے، حسین کو ادھر اٹھاتے، بڑے چھوٹے کا فرق کرتے، تو دونوں کو یہاں بٹھایا ہوا۔ تو ایک بدو حیران پریشان ہو گئے، یا رسول اللہ یہ کیا کیا ہے، یعنی وہ تو بہت اس کو عیب سمجھ رہا تھا۔ پھر کہنے لگا، آپ کو ان سے اتنی محبت ہے؟ ہاں بہت محبت ہے، اور سر میں نہیں محبت کرتا، ان سے میرا اللہ بھی پیار کرتا۔ پھر آپ نے دعا مانگی، یا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار فرما، اور جو ان سے پیار کریں تو ان سے بھی پیار فرما، جو ان سے بغض رکھیں تو ان سے بغض رکھ، جو ان سے محبت کرے تو ان سے محبت فرما۔ کھیلتے ہیں حسن کو بٹھا کر، جب چھوٹے یوں زبان نکال کے، اتنے بڑے رسول۔ ہمارے بعض جن کو زیادہ تبلیغ چڑھ جاتی ہے، کوئی بیوی کوئی پیار کی بات کر دے، دین مٹ رہا ہے تو میں عشق سوجھاؤں گا، دنیا سے دین مٹ رہا ہے تو میں عشق سوجھاؤں گا۔ اے بے وقوف، میرا نبی تو اظہار عشق فرماتا ہے اپنی بیویوں کے ساتھ، اور اپنے بچوں سے اظہار محبت فرماتے، کھیلتے ہیں، یہ کھیل رہے ہیں۔ وہ بچہ دیکھتا آپ کی زبان کو آگے پکڑنے کی کوشش کر تو آپ منہ اندر منہ میں لے جاتے۔ حسن حسین کی کشتی کرواتے، ایک دفعہ دونوں بچوں کی کشتی کروا رہے، تو حسین تھوڑا غالب آ رہا ہے، چونکہ حسن بڑے تھے نا، حسین چھوٹے تھے، تو حسن ذرا حسین کو دبا رہے تھے، تو آپ نے کہا شاباش حسین، شاباش حسین، شاباش۔ وہ حسین تکڑے ہو گئے، تو پھر حضرت فاطمہ تو دونوں کی ماں ہے، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ حسن کو ہی شاباش دے رہے ہیں، حسین آپ حسین کو ہی شاباش دے رہے ہیں، حسن کو کیوں نہیں دے رہے؟ تو آپ نے فرمایا میں کیا کروں، یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہے، یہ بھی حسین کو شاباش دے رہا ہے، میں بھی اسی کو شاباش دے رہا ہوں۔ یہ میں اپنے نبی کا گھر بتا رہا ہوں۔ تسبیح پڑھنا دین کا حصہ ہے، پورا دین نہیں۔ نماز دین کا حصہ ہے، پورا دین نہیں۔ پورا دین 24 گھنٹے کی میرے محبوب کی زندگی کا نام دین ہے۔ وہ دین کہیں کھو گیا ہے، گم ہو گیا ہے، عمر ہوئی ڈھونڈتے ڈھونڈتے، کہیں سے مل جائے، کہیں سے مل جائے، کہیں سے مل جائے۔ مدت ہوئی ہے یار کو مہمان کیے ہوئے۔ ہاں میرے نبی کی پاک زندگی، اوپر اللہ مہربان، نیچے اللہ کا محبوب مہربان، شفیق حلیم، محبت سے بھرے ہوئے۔ 3 دن تراوی پڑھائی، 3 دن، چوتھے دن مسجد فل، اور آپ گھر میں بیٹھے نہیں نکلے۔ فجر کی نماز میں آئے تو فرمایا میں دیکھ رہا تھا تم سارے بیٹھے تھے، لیکن مجھے ڈر لگا اگر میں نے آج بھی پڑھا دی تو کہیں تم پہ فرض نہ ہو جائے، لہذا میں آیا ہی نہیں۔ ایسے شفیق حبیب مہربان، ایسے رحیم۔ اللہ تعالیٰ نے کہا میرے محبوب من جا بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، تیری امت ایک نیکی کرے گی 10 لکھوں گا۔ یہ ہے انٹرنیشنل لا، آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے نبی تک یہ آ رہا تھا۔ کوئی مسلمان، عیسی علیہ السلام کا امتی، موسیٰ علیہ السلام کا امتی، پچھلے نبیوں کا امتی، ایک نیکی کرے گا 10 لکھی جائیں گی۔ تو میرے نبی نے، میرے نبی کہتے ٹھیک ہے یار، ٹھیک، سب کے ساتھ یہی تھا، ہمارے ساتھ بھی ایسا۔ کہ یا اللہ میری امت کو تو زیادہ ملنا چاہیے، زیادہ ملنا چاہیے۔ کہا اچھا چلو ٹھیک ہے، آپ کی طفیل۔ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا،
کوئی ہے مجھے قرضہ دے کے میں کئی گنا کروں؟ تو کئی گنا میں وضاحت نہیں تھی، تو پھر آپ نے عرض کیا یا اللہ کچھ اور ہو جائے، زد امتی. تو اللہ نے تیسری آیت اتاری، مثل الذین ینفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اے میرے محبوب، تیرا امتی ایک روپیہ خرچ کرے گا 700 لکھوں گا، ایک پہ 700 گنا ٹھیک ہے؟ کہا نہیں، زد امتی، اور دے. مہربان، شفیق، رحیم. اللہ اپنے بارے میں کہتا رؤوف الرحیم، اپنے حبیب کے بارے میں فرماتے ہیں رؤوف الرحیم. تو اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا میرے حبیب، لگتا ہے ضرب تقسیم پہ تو راضی نہیں ہوگا. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، میں آپ کی امت کے صبر والوں کو بے حساب دوں، اپنی شان کا دوں. ٹھیک ہے، ہاں اب ٹھیک. آپ نے فرمایا ہر نبی کو اللہ نے ایک خاص اسپیشل دعا دی، انہوں نے مانگ لی. اللہ نے مجھے دی، کہا میرے حبیب مانگ. میں نے کہا نہیں، میں نہیں مانگتا. کیوں؟ کہا میں قیامت کے دن اپنی امت کی بخشش کے لیے مانگوں گا، یہاں نہیں مانگتا. حضرت عائشہ کے گھر میں آئے، سب سے محبوب بیوی عائشہ، بتایا اللہم ھذا قسمی فیما املک ولا تؤاخذنی فیما تملک ولا املک. اے میرا رب، تو گوار ہے، میں اپنی بیویوں میں انصاف کرتا ہوں، لیکن میری محبت عائشہ سے زیادہ ہے، اس پہ میری پکڑ نہ فرمانا. جن کے گود میں لیٹے ہوئے، جن کے سینے پر سر رکھے ہوئے اللہ کو جان دی، جن کے حجرے میں قیامت تک کے لیے آرام گاہ بنی، وہ اما عائشہ جس کے حجرے میں صدیق و فاروق سوئے ہوں، وہ اما عائشہ جس کی وجہ سے تیمم ملا، جس کی پاک دامنی کو بتانے کے لیے اللہ آیا، یوسف علیہ السلام پہ تہمت لگی زنا کی، تو ایک بچے نے گواہی دی، وشہد شاہد من اہلہا، اور منافقین نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اس گناہ کی تہمت لگائی، تو میرا اللہ خود گواہ بن کے آیا، اور اللہ نے قرآن اتارا. یا رسول اللہ میرے لیے دعا تو کریں. کہہ رہی یا رسول اللہ میرے لیے دعا تو کریں. تو آپ نے کہا اللہم اغفر لعائشہ ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما اسرت وما اعلنت. یا اللہ، عائشہ کے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما، جو چھپ کے کیے، جو کھل کے کیے معاف فرما. حضرت عائشہ اتنی خوش ہوئیں کہ زمین پہ لیٹ گئیں، اور کبھی یوں ہوں. آپ نے کہا عائشہ کیا ہوا؟ کہا یا رسول اللہ میں خوش ہو رہی ہوں، آپ نے اتنی بڑی دعا مجھے دی ہے. اے یا رسول اللہ، ہم نے کیا کر دیا؟ آپ نے فرمایا عائشہ، یہ دعا میں اپنی امت کے لیے روزانہ مانگتا ہوں. تو سب سے محبوب بیگم ہے تیرے کہنے پر، لیکن اپنی امت کی آنے والی نسلوں تک کے لیے میں روزانہ اللہ سے یہ دعا مانگتا ہوں. مہربان، حبیب، رؤوف، رحیم. اوپر رب کائنات، نیچے رب محمد، دو ہستیوں کے درمیان مہربان ترین، رحیم ترین. ایک صحابی آتے ہیں، یا رسول اللہ زنا ہو گیا ہے، مجھے سنگسار کریں، یعنی پتھر مار مار کے مجھے قتل کیا جائے. ہے وہ منہ سے فرما رہے ہیں اور آپ یوں منہ پھیر رہے ہیں، جاؤ کوئی نہیں کیا. وہ آ گیا، میں نے کیا ہے. جاؤ کوئی نہیں کیا. وہ پھر ادھر آیا، جی میں نے کیا ہے. آپ نے جاؤ کوئی نہیں کیا. وہ پھر ادھر آیا، میں نے کیا ہے. چار دفعہ ہو گیا، یا چار گواہ ہوں یا چار دفعہ شہادت ہو، چار دفعہ اقرار ہو. تو پھر آپ نے اس کی جان بچانا چاہی، او بھائی یہ نشے میں تو نہیں. کوئی ایک آدمی کہتا نشے میں، تو آپ اٹھا دیتے، کہا جی نہیں نشے میں نہیں. اوہ یہ بھی نہ مسئلہ حل ہوا. تو آپ نے ایک اور راستہ اختیار فرمایا، او بھائی یہ پاگل تو نہیں. کوئی ایک آدمی کہتا پاگل ہے، تو آپ اٹھا دیتے، کہا جی نہیں پاگل نہیں ہے.
چلو اللہ کے حکم کو پورا کرو. اور ثابت بن حضال سے فرمایا لو سترتہو بثوبک، انہوں نے ابوبکر سے کہا مجھ سے گناہ ہوا ہے، کہ توبہ کر چپ کر، پھر قرار نہیں آیا. عمر سے کہا مجھ سے گناہ ہوا ہے، ان کا توبہ کر چپ کر، پھر نہیں اندر میں اطمینان. ثابت بن حضال کے پاس گئے، یہ ہو گیا کہ جاؤ اللہ کے نبی کو بتاؤ. بتایا تو یہ ہو گیا، حد لگی تو آپ نے ثابت کو گلا دیا، نہ بھیجتا میرے پاس. چور کا ہاتھ کٹا، آپ رونے لگے، اے او کوئی ایسا مہربان پہلے مجھے دکھا دو، کس کی ساتھ بغاوت کی ہوئی ہے، کس سے ٹکر لی ہوئی ہے، میں تو دین سیکھنا چاہتا تھا، میرے باپ نے مجھے گھر سے نکال دیا، میں کوئی چور ڈاکو بننے نہیں جا رہا تھا، لیکن ماں باپ سے بھی خواہشات ٹکرائیں تو وہ نکال دیتے ہیں. 23 نومبر بروز ہفتہ 1972 صبح کے 9 بجے میرے دل پر نقش ہے، 18 سال کی عمر میں باپ گھر سے نکال دے، نکل جاؤ تم مولوی بننا ہے تو میرے گھر جو نکل جاؤ. میرا نبی بھی قیامت کے دن کہہ دے نکل جاؤ، دور ہو جاؤ میری نظروں سے، زنا کے اڈے چلا کے آئے ہو، سود کے اڈے چلا کے آئے ہو، شرابوں کی دکانیں چلا کے آئے ہو، جھوٹ فراڈ کے کاروبار کر کے آئے ہو، نکل جاؤ. نہیں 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 نہیں، سوری انسانیت آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام نبی کہیں گے، یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی، یا اللہ ہماری جان بچا. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں نہیں کسی کا سوال کرتا، میری جان بچا. عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، میری جان بچا. تو عام انسانوں کا کیا حال ہوگا؟ نفسی نفسی نفسی. داؤد و سلیمان باپ بیٹا پر دونوں نفسی نفسی، یحییٰ زکریا باپ بیٹا پر دونوں نفسی نفسی، یوسف یعقوب باپ بیٹا پر نفسی نفسی، یعقوب اسحاق باپ بیٹا پر نفسی نفسی، اسحاق ابراہیم اسماعیل ابراہیم باپ بیٹا پر نفسی نفسی، ہارون موسیٰ بھائی سگے پر نفسی نفسی. ہاں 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 ہاں، اسی بھرے دکھ ایک آواز ہے یا رب امتی امتی، ایک آواز آئی یا رب امتی امتی. یہ کون ہے، یہ کون ہے، یہ کون امت کہہ رہا ہے؟ اور تو ماں نہیں پوچھتی، نبی نہیں پوچھ رہے، یہ کون ہے؟ کیا دیکھیں گے کہ میرے تیرے نبی کائنات کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھے ہوئے جھولی پھیلی ہوئی آنسو بہ رہے ہیں، اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. کون سی امت؟ جنید بغدادی جیسے؟ نہیں نہیں، میرے تیرے جیسے کالے منہ والے، جنہوں نے ساری زندگی فل بغاوت کی اللہ کے نبی سے، ان کے لیے آنسو بہ رہا ہے، میری امت. او میرے بھائیو، کتے جتنے وفادار تو بن جائیں، جو مالک کی روٹی کھاتا ہے در نہیں چھوڑتا ہے. پھر میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ کو اچھے گھوڑے اچھے کتے رکھنے کا شوق تھا. جب میں چھوٹا تھا تو ایک السیشن کتا تھا، گدھے جیسا، اتنی بلا تھا، کوئی آتا اس کو پڑ جاتا تھا، اور ہم چھوٹے چھوٹے بچے چھڑیاں لے کر اس کو مارتے تھے مارتے، وہ اگر ٹوں ٹوں کرتا رہتا تھا اور زبان حال سے کہتا تھا تیرے باپ کی روٹی کھائی ہے تجھے کچھ نہیں کہوں گا، کسی اور کو لے پھر دیکھ میں کیا کرتا. پتہ نہیں کہاں سے یاد آ گئی، 45 سال پرانی بات. اس کا نام تھا جیکی، اور میں آنکھوں کے سامنے آ گیا ہے کہ وہ اس کو وہ روٹی ڈالتے تھے، وہ کھانا کھا رہا ہوتا تھا، کھانا کھاتے کھاتے اذان ہوئی، کوئی ایمان والا نہیں اٹھا، لیکن مجھے جیکی یاد آ گیا. وہ کھا رہا ہوتا تھا، میرے والے کہتے جیکی، تو وہ روٹی چھوڑ کے آ جاتا تھا. بتاؤ میرے آقا کیا حکم ہے؟ کتے سے نیچے تو نہ جائیں.
کیا میرا رب سو گیا ہے؟ کیا جنت کو آگ لگ گئی ہے؟ کیا جہنم کو پانی سے بجھایا جا چکا ہے؟ یا کیا اللہ کا قرآن بدل گیا ہے؟ کربلاؤں میں شہید ہونے والے بے وقوف قرار دے دیے گئے ہیں، اور یزید اور شمر اور ابن زیاد وہ ہیرو قرار دے دیے گئے ہیں، تو جاؤ جو مرضی کرو، قرآن بدل دو، تاریخ بدل دو، جنت کو آگ لگا دو، جہنم کو پانی سے بجھا دو، اور اگر یہ نہیں ہو سکتا واپس آ جاؤ، واپس آ جاؤ. یہ راستے منزل کی طرف نہیں جاتے. تمہاری منزل ڈالر پاؤنڈ نہیں ہے، برٹش پاسپورٹ نہیں ہے، تمہاری منزل اللہ ہے، تمہاری منزل اللہ ہے، تمہاری منزل اللہ ہے، اور پہنچانے والا محمد الرسول اللہ ہے، پہنچانے والے محمد الرسول اللہ ہیں، پہنچانے والے محمد الرسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بھائیو، اللہ کا علم کامل اور میرے نبی کا علم کامل مل کر کہتے ہیں، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. جس نے اللہ کو راضی کیا اور اللہ کے رسول کو راضی کیا وہ کامیاب، جس نے اللہ کی مانی اور اللہ کے رسول کی مانی وہ کامیاب. فَمَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. جس کی نیکیاں بڑھ گئیں وہ کامیاب. وَمَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ تَلْفَحُ وُجُوهَهُمُ النَّارُ وَهُمْ فِيهَا كَالِحُونَ. اور جن کی نیکیاں گھٹ گئیں اور گناہ بڑھ گئے، یہ ہیں ناکام، یہ ہیں ناکام، یہ ہیں نامراد. ساری دنیا کے مالک بنے، اللہ ناراض ہوا تو کیا کمایا؟ ساری دنیا چھن گئی اور اللہ ملا تو کیا گھاٹا ہے؟ ابن زیاد نے جھنڈا گاڑا، شمر نے جھنڈا گاڑا، اللہ کو تو کھو دیا، تو ہمیشہ کی لعنت گلے کا توخ بن گئی. حسین نے اللہ کو پایا، سر دیا، اولاد کے سر کٹا کے نیزوں پہ چڑھا دیے، پر اللہ کو پایا، ہمیشہ کی عزت کے سہرے سج گئے سروں پر، کامیابی کے ہار ڈل گئے گلوں میں، پوری نسل ذبح کروا دی. اللہ مطلوب ہے، اللہ مطلوب ہے، اللہ مطلوب ہے. اس کے لیے دنیا کا پاکیزہ ترین خاندان اپنے سر کٹا کے پیغام دے رہا ہے، اللہ کو نہ چھوڑنا، باقی جو چھوڑنا پڑے چھوڑ دینا، یہی تبلیغ کا پیغام ہے. اپنے بھائیوں کو، بچوں کو ذبح ہوتے دیکھنا آسان ہے. امام زین العابدین ساری رات رویا کرتے تھے، ان کے ایک خادم نے کہا، حضرت آپ ساری رات کیوں روتے؟ سوتے ہی نہیں، ساری رات روتے رہتے. تو وہ پھر رونے لگے اور فرمایا، میرے دوست، یعقوب علیہ السلام کا یوسف گم ہوا تھا، مل گیا تھا، لیکن ایک کی جدائی میں 40 سال رو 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 آنکھیں ختم کر دیں. میں نے ان آنکھوں سے سارے گھر کو ذبح ہوتے دیکھا، میں نے اپنے پورے گھر، یہ ابو بکر بن علی نیزے پر، یہ عثمان بن علی نیزے پر، یہ عباس بن علی نیزے پر، یہ عبداللہ بن علی نیزے پر، یہ حسین بن علی نیزے پر، باقی بھائی اور ماؤں سے، یہ فاطمہ کے جگر کے ٹکڑے، میرے نبی کے جگر کے ٹکڑے. اپنا بیٹا علی الاکبر نیزے پر، علی الاصغر نیزے پر، عبداللہ نیزے پر، اپنے بھتیجے قاسم بن حسن نیزے پر، ابو بکر بن حسن نیزے پر، عبداللہ بن حسن نیزے پر، چچا کے بیٹے، چچا زاد بھائی عبداللہ بن جعفر کے بیٹے، عون بن عبداللہ نیزے پر، محمد بن عبداللہ نیزے پر، عادی بن عبداللہ نیزے پر، عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب، مسلم بن عقیل کے بیٹے عبداللہ بن مسلم نیزے پر، عبد الرحمن بن مسلم نیزے پر،
عثمان بن عقیل نیزے پر، یحیی بن عقیل نیزے پر، جعفر بن عقیل نیزے پر. نسل کو ذبح کرانا آسان ہے. شراب بیچنے والا کہتا ہے روٹی زیادہ ملتی ہے شراب بیچتا ہوں، انگلینڈ میں رہتا ہوں، شراب بیچے بغیر کام نہیں چلتا. لگا دو کربلاؤں کو آگ، بدل دو اپنی تاریخ. پوری نسل اہل البیت، اہل البیت، اہل البیت ذبح ہو کے پیغام دے رہے ہیں، لیتک تحلو والعیام مریرۃ ولیتک ترضی والانام غضاب ولیت الذی بینی وبینک عامر وبینی وبین العالمین خراب ولیت شرابی من ودادک صافیا وشربی من ماء المعین السراب اذا صح منک البد فالکل حین وکل الذی فوق التراب التراب. میرے رب تو ملا تو سب کچھ ملا، تو راضی تو سب کچھ ملا، تو ناراض تو کچھ بھی نہ ملا. اپنی منزل بدلو بدلو بدلو. بتانے والا اللہ اس کا حبیب ہے. کون کامیاب ہے جس نے اللہ کو راضی کیا؟ کون کامیاب ہے جس نے اللہ کے رسول کو راضی کیا؟ وہ ہے کامیاب. کون ناکام ہے جس سے اللہ ناراض ہوا، جس سے اللہ کا رسول ناراض ہوا؟ کون ناکام ہے؟ قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. جس نے اپنے آپ کو گناہوں میں دھکا دے دیا ناکام ہے. جس نے اپنے آپ کو گناہوں سے نکالا اور اللہ کی فرما برداری کا پاکیزہ غسل کیا یہ کامیاب ہے. جو جنت میں پہنچا وہ کامیاب، جو جہنم میں پہنچا وہ ناکام. بڑے زمانے بعد حدیث سے یاد آئی، جب نیکیاں تولی جائیں گی اور اگر وہ بڑھ گئیں تو اعلان ہوگا ان فلان ابن فلان قد ثقلت موازینه وسعد سعادة لا يشكى بعدها ابدا. لوگو فلان فلان کا بیٹا یا فلان فلان کی بیٹی اس کی نیکیاں بڑھ گئی ہیں اور وہ کامیاب ہو گیا ہے، اب کبھی ناکام نہ ہوگا. اس اعلان کے ہوتے ہی میرا اللہ کہے گا جنت کے جوڑے پیش کیے جائیں، جنت کا تاج سر پہ سجایا جائے، چہرے کو نور سے میک اپ کیا جائے، ہاتھوں میں کنگن پہنائے جائیں، 5 فٹ کو 130 فٹ میں بدل دیا جائے، 6 فٹ 6.25 فٹ 5 فٹ 4.5 5.5 130 فٹ ہائٹ دی جائے. جنت کی ہائٹ ہے 130 فٹ. 100 جوڑے سر پہ تاج، ہاتھوں میں کنگن، کہے گا جا بتا، یا سارے محشر والوں کو بتا. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا. یہ یوں مڑے گا اور جیسے اس کی نظر پڑے گی پیچھے ایسے نور چمکتا چلا جائے گا، جیسے اندھیرے میں ہیڈ لائٹس چمکتی چلی جاتی ہیں، چمکاتی چلی جاتی ہیں. کہے گا ہا اقرأ کتابیا، او میرا پیپر دیکھو، میں کامیاب ہو گیا، میں کامیاب ہو گئی. ارے کیسے؟ انی ظننت انی ملاکن حسابیہ، مجھے پتا تھا میرا حساب ہونا ہے، میں تیاری کرتا رہا، میں کرتی رہی. اللہ کا جواب آئے گا فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. میرے بندے بندی کو پاک کامیاب خوبصورت زندگی مبارک. آئیڈیل ہوم اب آیا ہے، اب آیا ہے. دنیا آئیڈیل ہوم نہیں ہے، اب آیا ہے آئیڈیل ہوم. آپ کو پاک زندگی، خوبصورت زندگی مبارک. کہاں؟ فی جنت عالیہ، اونچی جنت، عالی شان جنت، جس میں ایک اینٹ موتی کی، ایک یاقوت کی، ایک زمرد کی، ایک سونے کی، ایک چاندی کی، بیچ میں سیمنٹ مشک گھاس زعفران، اور اوپر دیکھو انہوں نے کیسی بڑی چھت بنائی ہوئی، اوپر چھت عرش الرحمن، اللہ کا عرش چھت بنے گا. اور میرے نبی نے فرمایا اللہ نے عرش حسین ترین مخلوق بنائی، حسین ترین مخلوق ہے اللہ کا عرش. اور ایمان والی بیویاں مردوں سے پہلے جنت میں پہنچیں گی، مردوں سے پہلے پہنچیں. درجے تو ہر ایک کے الگ الگ ہیں، پہلے پہنچنے میں درجے کی بلندی نہیں، پہلے پہنچنے میں ہے کہ جنت کا حسن لے کر اپنے خامدوں کا استقبال کرنا.
یہ جنت کے حسن کے ساتھ پہلے کھڑی ہوں گی، یہ پیچھے پہنچیں گی، اس کو گلے لگائے تو کہے گی انت حبی وانا حبک، تو میرا محبوب میں تیری محبوبہ. دنیا میں چار کمیاں تھیں، لڑائی ہوتی تھی، بڑھاپا آتا تھا، ساتھ چھوٹتا تھا، موت آتی تھی. تو ان چاروں کا جواب دے رہے، انا راضیہ فلا اسخط ابدا، اب میں راضی ہوں، اب میری آپ کی کبھی لڑائی نہیں ہوگی. انا النعمہ فلا ابأس ابدا، دنیا میں میں بوڑھی ہو گئی تھی، اب مجھے ہمیشہ جوانی مل گئی، اب مجھے بڑھاپا نہیں آئے گا. انا المقیمہ فلا ارحل ابدا، میں اب ہمیشہ آپ کے پاس ہوں، کبھی آپ کو چھوڑ کے نہیں کہوں گی میں جا رہی ہوں، مجھے پیپر، میں پیپر بھیج رہی ہوں، میں کورٹ میں جا رہی ہوں، بس ہمیشہ تیرے پاس ہوں. انا الخالدہ فلا اموت ابدا، اب موت مر گئی، اب ہمیشہ تیرا میرا ساتھ ہے. ان کو لے کر آئے گی بیگم، آگے خدام، غلمان، حور، قصور، دونوں آئیں گے. اوئے الفاظ کہاں سے لوں، کارپٹ بچھل میں تختوں پر بٹھایا جائے گا، سونے چاندی سے بنے ہوئے ہیرے جواہرات جڑے ہوئے، اوپر قالین بچھے ہوئے. عجب آیت ہے، اچانک یاد آ گئی، بطا انہا من استبرق، اللہ تعالیٰ کہہ رہا وہ جو میں نے قالین بچھائے ہیں نا، اس کے اوپر جو کچھ نقش و نگار ہے وہ چھوڑو، اس کے نیچے، ہم جب کسی چیز کو ڈیزائن دیتے ہیں تو اوپر دیتے ہیں، نیچے تو نہیں ہوتے. اور کرتے پر کڑھائی اوپر ہوتی ہے تاکہ نظر آئے، نیچے تو نہیں ہوتی. کوئی بنیان پہ کڑھائی کرتا ہے کہ پیچھے بٹن کھول کے بکھاوے، ادھر بکھوے بکھوے، وہ تو مشکل ہو جائے. کوئی بغل میں کڑھائی کرتا ہے، ادھر ویکھے جدر، ادھر ادھر ویکھے جدر، یہاں ہوتی ہے صاحب، نظر آئے. واہ میرے رب، میرا رب فرما رہا ہے کہ وہ جو میں نے اس کے اوپر بنایا ہے نا، وہ تم سمجھ نہیں سکتے. وہ قالین ایسے زمین پر پڑے ہوئے ہیں، تو زمین کے جو نیچے والا حصہ ہے وہ تو اٹھا کے دیکھیں گے تو نظر آئے گا نا. وہ اگر فلیٹ بھی ہو تو کیا مسئلہ ہے، فلیٹ ہی ہوتا ہے، جو کچھ ہوتا ہے اوپر ڈیزائن ہوتا ہے. پر میرے رب نے کہا اوپر والا تو میں بتاتا نہیں، جب تم اسے اٹھا کے دیکھو گے تو تمہاری آنکھیں ایسے ایسے ہو جائیں گی، ایسے حسین ڈیزائن میں نے نیچے بنائے ہیں کہ تمہاری آنکھیں برداشت نہ کر سکیں، تو اوپر کا ڈیزائن کیسا ہوگا جس سے تمہیں بٹھاؤں گا، گاؤ تکیے لگاؤں گا، آگے سرہیاں ہوں گی، ان میں معین کی شراب ہوگی. کیا دنیا کی شراب پیتے ہو، منہ میں بدبو، پیشاب اندر نکل رہا ہے، ادھر گرا پڑا ہے، ادھر گرا پڑا ہے، گردے خراب ہو رہے ہیں، جگر خراب ہو رہا ہے. کہا ٹھہر تو صحیح، معین کی شراب تیار ہے، اور ایک شراب کا نام ہے رحیق. رحیق جو صرف وی آئی پیز کے لیے ہے، جنت الفردوس. جو باقی جنتی ہیں اس میں تھوڑا قطرہ ڈالا جائے گا، جیسے ہم زمزم نہیں لاتے تو دو چار قطرے پانی میں ڈال کے دے دیتے ہیں، تو میرا رب رحیق کی شراب سارے جنتیوں کو ایسے تب دو چار قطرے ڈال کے دے گا. لیکن جو اوپر والے ہیں، رحیق نہیں، سوری، تسنیم، یسقون من رحیق مختوم ختامہ مسک ومزاجہ من تسنیم عینا یشرب بہ المقربون. رحیق کی شراب تو عام ہے، تسنیم، تسنیم جنت الفردوس. سورہ متففین، جنت الفردوس، جنت الفردوس کی شراب ہے جو صرف جنت الفردوس والے پئیں گے، نیچے والوں کو دو دو چار چار قطرے ڈال کے پلائے جائیں گے، اور اوپر والوں کو خالص پلائی جائے گی، اور پلانے والا اللہ خود ہوگا. وسقاهم ربهم شرابا طهورا، آ یہ تیرا رب تمہیں پلاتا ہے، اس سے نیچے یسقون فیہا کأسا کان مزاجہا زنجبیلا، جنت کی لڑکیاں پلائیں گی، نوکر پلائیں گے، اس سے نیچے یشربون من کأس کان مزاجہا کافورا، خود ڈال کے پئیں گے، خود ڈال کے پئیں گے. پلانے والے سب کے خدام اور نوکر ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ وہ بتا رہا ہے کہ
بتانے میں درجے کے درجے بندی ہو رہی، خود پی رہے ہیں ان کو بھی نوکر پلائیں گے، پلایا جا رہا ہے ان کو بھی نوکر پلائیں گے، اللہ پلائے گا اپنی شان کے مطابق پلائے گا، اس کا مطلب ہم نہیں جانتے، لیکن اللہ نے کہا ہے کہ میں خود پلاؤں گا، بٹھائے گا، نیچے نظر پڑے گی دودھ شہد شراب کی نہریں، اوپر نظر پڑے گی درختوں کے سائے پھیلے ہوئے، اللہ کا عرش چمکتا ہوا، سامنے نظر پڑے گی تو پرندے اڑتے ہوئے، دائیں بائیں دیکھیں گے تو نوکر کھڑے ہوئے، آگے پیچھے دیکھیں گے تو چشمے ابلتے ہوئے، پھل پکے ہوئے، سائے پھیلے ہوئے، خوشے لٹکے ہوئے، قالین بچھے ہوئے، سراہیاں دھری ہوئیں، جام بھرے ہوئے، مزے میں لگے ہوئے، کھلو وشربو، جاؤ نہ نماز نہ روزہ نہ حج نہ زکات، موج کرو مزے کرو میلہ کرو کہ تم نے دنیا میں راضی کیا، آج تمہیں تمہارا رب راضی کرے گا. فرشتے نوکر آئیں گے سلامن سلام سلامن سلام، بڑے خوش ہوں گے نوکر سلام کر رہے ہیں، پھر فرشتے آئیں گے سلام علیکم بما صبرتم، فرشتوں کے سلام پر وہ ہل جائیں گے، آپ ہمیں کیسے سلام کر رہے ہو، اب تو فرشتے، وہ کہیں گے بما صبر تم، جو لندن میں آپ نے صبر کیا اس کا صلہ ہے کہ ہمیں حکم ہوا ہے کہ آپ کو سلام کریں. والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب، سلام علیکم بما صبر تم فنعم عقب الدار. فرشتوں کے سلام کا نشہ، ذوالفقار علی بھٹو مروم تھا تو وہ ہمارے علاقے کے ایک زمیندار اس کو مل کر آیا، پتہ نہیں کہاں سے باتیں یاد آ جاتی، تو جب واپس آیا نا تو اس سے بات کرے تو منہ انج کر لگے، اگر جو جی تم کیوں ہے کہ اسے منہ نال بھٹو نال گل کی تھی، اسے نال تھوڑے نال گل کر، وہ ایک نشہ ہوگا. بھٹو بھی ہماری ایک تھوڑی سی حکومت ملی تو اس نے اس کو اپنی عزت محسوس، جب فرشتے آ کر سلام کریں گے تو ہوا میں اڑ جائیں، فرشتے سلام کر رہے ہیں، ہمیں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں، حیران ہو رہے ہیں، ہائے ہائے ہائے، ابھی یہ حیرانی لذت باقی ہوگی. اے ایک دم میرے رب کا عرش یوں کھولے گا اور اللہ سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم، میرے بندے اور میرے بندے اور بندیو، آج تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے. یہ ہے عزت، یہ ہے دھن دولت، یہ ہے شہرت، یہ ہے کامیابی، یہ ہے بلندی، باقی سب پستی ہے. اللہ میرے بندو خوش ہو راضی ہو، ہے میرے حبیب نے فرمایا اللہ ہر ایک کا نام لے کر، ہر ایمان والے مرد عورت کا نام لے کر اللہ پوچھے گا کیا حال ہے، آپ ٹھیک، خوش، کوئی تکلیف، کوئی مسئلہ تو نہیں. آپ نے ایوب علیہ السلام کا نام سنا ہے، اہل ایمان ہو، 18 برس بیمار رہے، دردوں نے ڈیرے ڈال دیے، کیڑے پڑ گئے، یہ غلط بات ہے، نبی ایسا نہیں ہوتا کہ اللہ اس کو کیڑے ڈال دے، بیماری تھی بہت زیادہ، 18 سال کے بعد ٹھیک ہوئے. ایک دن کسی نے پوچھا حضرت بیماری کے دن یاد آتے ہیں، فرمایا آج کے دنوں سے زیادہ مزے کے تھے. کہیں وہ کیسے؟ کہ جب بیمار تھا روزانہ اللہ ایک دفعہ پوچھتا ایوب کیا حال ہے، اس آواز میں جو لذت تھی اب وہ ختم ہو گئی ہے، اور وہ کیا وقت ہوگا جب عرش کے دروازے کھل چکے ہوں گے اور اللہ سامنے ہوگا، اور تم بیمار نہیں ہوگے، موت نہ ہوگی، دکھ درد دکھڑے نہ ہوں گے، اور تمہارا اللہ تمہارا نام لے کر کہے گا کیا حال ہے، کوئی خدمت، کوئی ضرورت؟ کہیں گے یا اللہ بڑے راضی ہیں، تو پھر اللہ فرمائے گا تو اب تمہیں جنت سے اعلیٰ چیز دے دوں. کہیں گے یا اللہ جنت سے اعلیٰ کیا ہے، تو اللہ فرمائیں گے جاؤ میں راضی ہو گیا، کبھی ناراض نہ ہوں گا. منزل ملی
وہ منزل کیا منزل ہے جو مل کے چھن جائے؟ وہ عزت کیا عزت ہے؟ وہ دولت کیا دولت ہے؟ وہ شہرت کیا شہرت ہے جسے موت مٹا دے، قبر گلا دے، ہوا اڑا دے، تاریخ بھلا دے؟ جن کے نام کی گونج تھی دنیا میں، آج ان کو جاننے والا کوئی نہیں ہے۔ یہ کامیابی ہے، یہ میرے نبی نے بتائی ہے، یہ میرے اللہ نے بتائی۔ آج میں راضی ہو گیا، جاؤ کبھی ناراض نہ ہوں گا۔ اب یہ سارے کہیں گے، یا اللہ ہمیں تو لندن میں پتہ نہیں تھا آپ ایسے جمال والے، حسین جمیل، یا اللہ ہمیں اجازت تو دے، ہم ایک سجدہ کرنا چاہتے، ایک سجدہ۔ تمہیں بغیر دیکھے کرتے تھے لیکن مزہ نہیں آیا، آج دیکھنے کے بعد پتہ چلا سجدہ کریں۔ میرا اللہ کہے گا قد وضعت عنکم معونۃ السجود، جاؤ جاؤ سجدے معاف کر دیے۔ لندن میں تھے، ویسٹ ہیم میں تھے، ایسٹ ہیم میں تھے، وہ وہاں تھے، یہاں نہیں۔ وہاں تم غلام تھے، میں مالک تھا، تمہارے ذمے میری عبادت تھی، اب تم مہمان ہو، میں میزبان ہوں، اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا۔ باؤ بولو، کیا کھاؤ گے، کیا پیو گے، کیا کرنا ہے، جب موج میلا کرو۔ کہیں گے یا اللہ بس تجھے دیکھتے رہیں اور کچھ نہیں چاہیے، کہ نہیں، جمعے جمعے آ جانا، باتیں ہوں گی، دیدار بھی ہوگا، بات بھی ہوگی، کلام بھی ہوگے، مزے بھی ہوں گے، ہر جمعے میں تمہارا رب تمہارے دیدار کو آؤں گا۔ لیکن جو جنت الفردوس والے ہیں، انہیں جمعے کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا، انہیں اللہ صبح بھی دیدار کرائے گا، شام بھی دیدار کرائے گا۔ اور میں قربان جاؤں ابو بکر کو، ماں نے کیا ہیرا جنا، کیا لال جنا۔ میرے نبی نے فرمایا اللہ لوگوں کو دیدار عام کرائے گا اور ابو بکر کو دیدار خاص کرائے گا۔ ان اللہ یتجلی للناس عامتاً ولی ابی بکر خاصتاً، ساری دنیا کو دیدار عام ہوگا جنت میں، اور صدیق کو دیدار خاص ہوگا۔ یار بھی خاص تھا، دیدار بھی خاص ہوگا۔ ہاں، میرے نبی نے فرمایا میں نے سب کا حق ادا کر دیا ہے، ابو بکر کا ادا نہیں کر سکا، اس کا حق میرا اللہ ہی ادا کرے گا۔ جمعرات کا دن ہے، آپ بیمار چل رہے ہیں، عشاء کی نماز کے لیے اٹھنا چاہا، غش آ گیا، بے ہوشی ہو گئی، پھر اٹھے، عشاء ہو گئی، کہ جی انتظار ہے، اٹھنے لگے پھر گر گئے، پھر اٹھے، عشاء ہو گئی، کہ جی انتظار ہے، اٹھنے لگے پھر گر گئے، پھر اٹھے، عشاء ہو گئی، کہ جی انتظار ہے، کہ ابو بکر سے کہو نماز پڑھائے۔ ابو بکر پچھلی صف میں تھے، عمر پہلی صف میں تھے، تو لوگوں نے کہا نماز ہی پڑھانی، انہوں نے عمر کو آگے کر دیا۔ عمر نے کی اللہ اکبر، ہائے ہائے، میرے نبی بیماری میں پکارے، عمر کو پیچھے کیا جائے، ابو بکر کو آگے کیا جائے، میرے اللہ کا فرمان ہے، میرے مصلے پر ابو بکر کے سوا کوئی نہیں کھڑا ہو سکتا۔ اب اللہ الا ان یکون ابا بکر، کیا ماؤں نے لال جنے، کیا نصیب ہے نبی کے ساتھ پڑے ہوئے۔ ایک دفعہ آپ مسجد میں داخل ہوئے، مسجد میں، تو آپ کے ادھر ابو بکر تھے، ادھر عمر تھے، سامنے صحابہ تھے، تو آپ نے دونوں کے ہاتھ پکڑ لیے، یوں ہاتھ پکڑ لیے، کہ مجھے دیکھو، ہاکذا نحشر یوم القیامہ، قیامت کے دن ہم تینوں یوں اٹھیں گے، ادھر ابو بکر اور ادھر عمر۔ کہا میرے بندو، وہ دنیا تھی، تم غلام تھے، بندے تھے، میں آقا، اب تم، میں مہمان، میں میزبان، اب میں پورے لندن انگلینڈ میں پھر آؤں، تو میں نے تو کہیں ایک پینی کی روٹی بھی نہیں کھائی، کہ میں مہمان تم، تو انسان میزبان بن جائے تو اپنا سب کچھ پیش کر دیتا ہے، تو اللہ ہے اللہ، جاؤ مزے کرو، جمعے جمعے آیا کرو، تمہارے مزے کرائے جائیں گے، اللہ کے دسترخوان پہ بٹھایا جائے گا، کھلایا جائے گا، پلایا جائے گا، سنایا جائے گا۔ تھوڑی دیر گانا سننا چھوڑ دو، تھوڑے دنوں کے لیے چھوڑ دو، میرا اللہ جنت کی حوروں سے کہے گا سناؤ، جو لندن میں گانے نہیں سنتے تھے انہیں آج جنت کا گیت سناؤ۔ جنت کی لڑکیاں جو سر لگائیں گی نا، مجھے جنید جمشید نے بتایا
کہ میں جو ہم جو گانا تیار کرتے ہیں 3.5 منٹ کا ہوتا ہے، 3.5۔ میں کہا 4 بھی پورے نہیں، میں کیوں؟ اچھا لوگ بور ہو جاندے ہیں۔ میں کہا پھٹے منہ، میں کہا میرا رب جنت کا پہلا گانا سنائے گا، جنت کی لڑکیوں کا، کیا کتنے منٹ کا، کتنے گھنٹے کا؟ گھنٹے چھوڑ، منٹ چھوڑ، 70 سال کا ایک گانا ہو۔ یوں بیٹھے ہو سنتے رہے، جو یہاں ہے وہ یہیں رہے گا، جو یہاں ہے وہ یہیں رہے گا، جو یوں بیٹھا وہ وہیں بیٹھا رہے گا، جو ایسے بیٹھا ویسے بیٹھا رہے گا، جو یہاں ہے وہ ہل نہیں سکے گا۔ جنت کی حور گانے والی ہو۔ میرے نبی نے فرمایا جنت کی لڑکی سورج کو انگلی کا اتنا فنگر ٹپ دکھا دے تو سورج نظر نہیں آئے گا، تو چہرہ کیسا ہوگا؟ سات سمندر میں تھوک ڈالے، سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں، مردوں سے بات کرے زندہ ہو جائیں، زندوں کو چہرہ دکھا دے کلیجے پھٹ جائیں، دوپٹہ ہوا میں لہرا دے کائنات روشن ہو جائے، ایک قدم خامن کی طرف سے چل کے آئے 1,00,000 ناز و انداز دکھائے، مسکرائے تو دانتوں سے نکلے ہوا نور ساری جنت کو روشن کر دے۔ ہاں ہاں، ایمان والی عورتوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ایمان والی عورت اس جنت کی لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی۔ اور عجیب سنو، ایک کالا ہے، یا رسول اللہ میں تو بالکل کالا سیاہ، میں جنت میں جا سکتا ہوں؟ کہا کیوں ڈرتے ہو، تو آ تو صحیح جنت میں، پر جو میں کہوں وہ کرنا ہوگا۔ تو جو مسلمان مرد عورت دنیا میں کالا ہے، اللہ اس کو جنت میں ایسی خوبصورتی دے گا کہ 1,000 سال کے فاصلے سے اس کے چہرے کا نور دکھائی دے گا۔ افریقہ والے جنت میں سب سے خوبصورت ہوں گے۔ ہاں، اللہ فرمائے گا کیسا ہے؟ کہیں گے زبردست۔ کہیں گے اس سے اچھا سناؤں؟ کہو کیا؟ یا داؤد، اے داؤد آؤ ممبر پہ بیٹھ۔ پوری جنت، پوری جنت وہ بن جائے گا ساس، اور پوری جنت کی ایک ایک ڈالی، ایک ایک پتا، اس سے نئے نئے رنگ کا ساز بولے گا، دھن نکلے گی۔ پھر داؤد علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میری آواز تو دنیا میں تھی، دنیا میں کیسی تھی؟ کہ جب داؤد علیہ السلام زبور پڑھتے تھے پہاڑ ہلنے لگ جاتے تھے، کہا میں نے واپس کر دی، بلکہ زیادہ کر دی۔ پھر داؤد علیہ السلام کا نغمہ ہوگا اور گیت ہوگا، ان کا ساز ہوگا، جنت والوں کو جنت ہی بھول جائے گی۔ پھر اللہ فرمائیں گے اس سے اچھا سناؤں کیا؟ یا حبیبی یا محمد، اے میرے حبیب، اے محمد آ جا، اب آپ کی باری۔ پھر میرے حبیب کا نغمہ ہوگا، جنت کا ساز ہوگا، وہ آواز ہوگی، یہ دھن ہوگی، وہ لے ہوگی، یہ سر ہوگا، وہ ساز ہوگا، جنت مست، جنتی مست، پانی مست، ہوائیں مست، درخت مست، فرشتے مست۔ پھر اللہ کہے گا اب اس سے اچھا سنو، کہیں گے اللہ اس سے اچھا؟ ہاں، وہ کیا؟ کہ تمہارا رب تمہیں سنائے۔ لم يبقى الا ارحم الراحمين، اب اللہ کی آواز کو جنت کی ضرورت نہیں، جنت کے ساز کی ضرورت نہیں ہے، لہذا ہر شے تھم جائے گی، خاموش، اور میرا اللہ اپنا قرآن سنائے گا۔ اور پہلے جو سن رہے تھے صرف کانوں سے سن رہے تھے اور مزہ لے رہے تھے۔ ایک چھوٹا سا سسٹم ہے جس سے ہم سنتے ہیں، اچھی آواز ہوتی ہے، مزہ آتا ہے۔ جب اللہ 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 اپنا کلام سنائے گا تو پھر کیا ہوگا؟ پوری باڈی کا ہر سیل کان بن جائے گا، اور اس سے اللہ کی آواز اندر جائے گی، تو پھر کیا ہوگا؟ میرے بھائیو، میرے بھائیو، اللہ اس کے رسول کو راضی کرنا اپنی منزل بناؤ، منزل بناؤ، منزل بناؤ۔ ٹریک بدلنا پڑے گا، تبلیغ ٹریک بدلنے کی محنت ہے۔ جن راہوں پہ جا رہے ہو یہ اللہ رسول تک نہیں جاتی، اللہ رسول کو جانے والی راہیں اور ہیں، جس میں سب سے بڑا عمل محبت ہے۔ میرے نبی نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط عمل بتاؤ، صحابہ نے کہا نماز، فرمایا نہیں،
اچھی چیز ہے. یا رسول اللہ جہاد؟ ہم نے کہا نہیں. یا رسول اللہ روزہ؟ فرمایا نہیں. حج؟ فرمایا نہیں. اچھا اللہ رسولہ اعلم، آپ جانے، آپ آپ کا رب جانے. تو آپ نے فرمایا ان اوثق عرى الاسلام الحب للہ، اسلام کا سب سے مضبوط عمل آپس میں محبت کرنا ہے اور اللہ کے لیے بغض رکھنا ہے. آپس کی محبت سب سے بڑا عمل جس سے میں اور آپ امت بنیں گے. آج ہم امت نہیں ہیں، فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، چونکہ آپ سب کی روٹس انڈیا پاکستان سے ہیں اور انڈیا پاکستان فرقہ واریت کی آگ میں جل رہا ہے، اور خاص طور پر میرا دیش پاکستان خون و خون ہوا پڑا ہے. اس فرقہ واریت نے وہ آگ لگائی ہے. میں تمہیں اللہ اس کے رسول کا واسطہ دیتا ہوں، مسلمان بن کے رہنا، مسلمان بن کے رہنا. تمہارا تعارف مسلم ہے، اس سے آگے کچھ نہیں ہے. هو سماكم المسلمين من قبل ان الدين عند الله الاسلام حنيفا مسلما وما كان من المشركين وامرت ان اكون اول من اسلم ولا تكونن من المشركين. مسلم، مؤمن، یہ ہمارا تعارف ہے. یہیں تک رہنا، اللہ کے واسطے آگے نہ جانا، کیونکہ میں دھواں تھوڑا سا محسوس کر کے آیا ہوں. میں گلاسگو تک گیا ہوں، دھواں اٹھ رہا ہے، آگ سلگ رہی ہے. بجھانے والے بنو، تیری دکھانے والے نہ بنو، اللہ کے واسطے امت بنو. اس امت میں اختلاف رہے گا، نہیں مٹ سکتا. اختلاف کے باوجود محبت کا حکم دیا گیا ہے، لیکن ہماری نفرت یہاں تک چلی گئی ہے کہ سلام کا جواب بھی ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا، ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہیں. کسی کو کافر کہنا اتنا آسان ہے. اچھا اگر وہ کافر ہے اور کہتا میں مسلمان ہوں، تو اسے سینے سے لگانا ہم میرے نبی نے سکھایا ہے، دھکا دینا تو نہیں سکھایا. عبداللہ بن ابی سے بڑھ کے کون کافر ہوگا؟ جہنم کے سات قید خانے ہیں، جہنم، حطمہ، لبا، سعیر، سقر، جہیم، حاویہ. سب سے نیچے حاویہ ہے، اس میں منافق ہوں گے. ابو جہل بھی اس میں نہیں ہے، ابو جہل جہیم میں ہے، پتھر کا پجاری جہیم میں، اور منافق حاویہ میں، جو جہنم کی سب سے خوفناک آگ ہے حاویہ. میرے نبی نے تو منافقوں کو بھی سینے سے لگایا. عبداللہ بن ابی کا بیٹا عبداللہ پکا مسلمان، ہمارے نبی پانی پی رہے ہیں، ان کے بیٹے، یا رسول اللہ تھوڑا پانی تو بچا دیں، کیا کرو گے؟ کہ باپ کو پلاتا ہوں، شاید ایمان اس کے اندر آ جائے. آپ نے دے دیا. ابا یہ پانی پیو. کیا ہے؟ کہ اللہ کے نبی کا بچا ہوا ہے، پی لے شاید تیرے اندر ایمان آ جائے. کہ جا کہیں سے پیشاب لے، وہ پی لوں گا یا نہیں پیوں گا. ان کو چڑا غصہ، سیدھے یا رسول اللہ مجھے اجازت ہے اس منافق کا سر اڑا دوں. بیٹا پوچھ رہا ہے، اتنی بڑی گستاخی. میرے نبی فرمایا نہیں نہیں نہیں، تیرا باپ ہے، جا اس کی قدر کر. میں یہ نہیں کہلوانا چاہتا کہ محمد اپنے پاس بیٹھنے والوں کو قتل کر دیتا ہے. تم اس کی امت ہو کر ایک دوسرے کو سلام نہ کرو، تم فرقہ واریت میں بٹ جاؤ. تم کیا میسج دے رہے ہو پوری دنیا کے انسانوں کو؟ امت بنو اللہ کے واسطے، امت بنو اللہ کے واسطے، امت بنو اللہ کے واسطے. ایک دوسرے کے اختلاف کو برداشت کرو. اتنی جلدی کفر تک پہنچا رہے ہو،
میرا نبی تو منافقوں کو سینے لگا رہا ہے. وہ مرنے پر آیا تو ان کے بیٹے آ گئے, یا رسول اللہ میرا باپ مر رہا ہے, آپ اپنا کرتا تو دے دیں, میں اسے کفن پہنا دوں, شاید بخشا جائے. آپ نے کرتا اتار کے دے, کہتے دفع کرو منافق قبیص کو. اپنا کرتا دیا پہنا, نماز جنازہ تیار ہو, آپ آگے کھڑے ہو گئے. حضرت عمر آگے آ کے کھڑے ہو گئے, یا رسول اللہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کو خبر نہیں ہے کون ہے؟ کہاں خبر ہے, تو پھر کیوں پڑھ رہے ہیں؟ کہ میرے اللہ نے کہا ہے پڑھ یا نہ پڑھ میں معاف نہیں کروں گا, میں پڑھتا ہوں شاید اللہ معاف کر. میرے اللہ نے کہا ہے 70 دفعہ بھی پڑھ تو معاف نہیں کروں گا. پھر آپ نے کہا اگر میرا اللہ کہتا تو 70 دفعہ پڑھے گا تو معاف کر دوں گا, تو میں اس کا 70 دفعہ پڑھ دیتا. چھوٹے چھوٹے اختلاف پر یہ کافر وہ کافر, کوئی جنت میں پھر جائے گا؟ کیوں کسے جامنا ہے جنت اچ؟ ویلی پہ رہ جائے گی اللہ دی جنت, اللہ کی کرنا ویلی جنت ہے. پھر آپ پیچھے گئے, اس کو قبر میں اتار چکے تھے, آپ نے کہا باہر نکالو باہر نکالو, دوبارہ قبر سے نکالا, آپ نے لعاب نکالا منہ کی تھوک اور اس کے منہ میں ڈالی, بخشش ہو جائے. اس کام کو دیکھ کر 100 منافق نے کلمہ پڑھا, اور آپ کو ایک ایک منافق کا پتہ تھا, یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے, آپ نے زندگی بھر کسی کو نہیں بتایا, سب کو سینے سے لگایا ہے. تو اس کی امت ہو کر چھوٹے اختلافوں پر کفر کفر کفر, سلام کا جواب ہی نہیں, چونکہ تمہارے روٹس وہاں سے ہیں, انہیں کاٹ دو کاٹ دو کاٹ دو. امت بن جاؤ امت بن جاؤ امت بن جاؤ. کس طرح میرے محبوب نے سب کو سینے سے لگایا ہے. ذوالخویصرا ایک اور منافق ہے, آپ نے مال تقسیم کیا, نئے مسلمانوں کو زیادہ دیا, زید بن الخیر کو, اقرب بن حابس کو, عباس بن مرداس کو زیادہ دیا, اوروں کو تھوڑا دیا. وہ کھڑا ہو گیا, یہ تقسیم میں انصاف نہیں ہوا. تو میرے نبی کا چہرہ سخت ہو صدمے سے غم سے, فرمایا اگر میں انصاف نہیں کرتا تو پھر کون کرتا ہے؟ تو حضرت خالد بن ولید کو جوش آیا, یا رسول اللہ دعنی اضرب عنقہ, مجھے اجازت دیں میں اس کا سر اڑاؤں. آپ نے فرمایا کیوں؟ اس نے فجر کی نماز میرے ساتھ پڑھی ہے. وہ کہنے لگے یا رسول اللہ یہ منافق ہے, اس کی نماز کا اسے کیا فائدہ؟ میرے نبی نے فرمایا تو نے دل کے اندر دیکھ لیا ہے کہ یہ منافق, حالانکہ سب کو پتا تھا منافق ہے. وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا, مرادیں غریبوں کی بر لانے والا, وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا, خطا وار سے درگزر کرنے والا, غریبوں کا والی یتیموں کا مولا. جو ایسی صفات کا مالک ہو اس کی امت کلمہ گو کو کافر کہے, کہ نہیں تم اوپر سے کچھ اور ہو اندر سے کچھ اور ہو. تو اگر میں اندر سے کچھ اور ہوں تو میرا معاملہ اللہ کے سپرد کر دو, تمہیں کس نے ٹھیکے دار بنایا ہے کہ اندر دیکھ؟ نہیں, میرا نبی کیا کہہ رہا ہے, میرے نبی کیا فرما رہے ہیں کہ تم نے خالد تم نے اندر دیکھ لیا تھا, تم نے اندر دیکھ لیا کہ منافق ہے. اللہ کی قسم سب کو پتا تھا منافق ہے. تم اس کی امت ہو جس نے منافقوں کو گلے سے لگایا. تم چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے کے خلاف اتنے دور, نہ سلام نہ نماز. وہ جراثیم یہاں مت آنے دو. تم پر امن ملک میں ہو, تمہاری حکومت پر امن ہے, تمہاری خیر خواہ ہے, طاقتور ہے, آپس میں رکھنے مت ڈالو, امت بنو, اختلاف کو برداشت کرو, اختلاف سے رائے ایک لازمی چیز ہے, یہ ختم ہو ہی نہیں سکتا. اس کے باوجود امت بنو. ہم ہوا سماک المسلمین من قبل, مسلمان کنتم خیر امہ, امت مسلم امت. ہم نے فرقوں میں نہیں بٹنا, ورنہ اللہ اس کے رسول کی نظروں سے گر جائیں.
ہمیں تو گرے ہوں کو بھی سینے سے لگانا ہے. کسی کو گستاخ رسول کہنا آسان کام ہے, کسی پر اتنا بڑا الزام لگانا آسان کام ہے. کیا جواب اللہ کو دیا جائے گا؟ پتہ نہیں اللہ کس بات پہ معاف کر دے, کیا بات پسند آئے. امت بنو, یہاں رہتے ہو مومن بنو, سچے بنو, اللہ کے واسطے جھوٹ نہ بولو, حکومت کو دھوکہ نہ دو, غلط پیپر نہ بناؤ, پیپر میرج نہ کرو, یہاں کی لڑکیوں کو دھوکہ نہ دو, برٹش پاسپورٹ لینے کے لیے لڑکیوں سے کھیلنا, کیا منہ دکھانا ہے اللہ پاک کو. برٹش پاسپورٹ جنت کا پاسپورٹ نہیں ہے, جنت کا پاسپورٹ لا الہ الا اللہ ہے, محمد الرسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے, محمد الرسول اللہ ویزا ہے. پاسپورٹ کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا, ویزے کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی. لا الہ الا اللہ کا پاسپورٹ اللہ نے دے دیا ہے, محمد الرسول اللہ کا ویزا لگواؤ مرنے سے پہلے پہلے پہلے. لا الہ الا اللہ دکھا نہیں سکتے, محمد الرسول اللہ چھپا نہیں سکتے. لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے, محمد الرسول اللہ باہر کی چیز ہے. لا الہ الا اللہ بتانا پڑے گا, محمد الرسول اللہ چھپانا پڑے گا. لا الہ الا اللہ بیج ہے, محمد الرسول اللہ درخت ہے. لا الہ الا اللہ جڑ ہے, محمد الرسول اللہ تنا پھل پھول ہے. کلمے والے بنو, دھوکا نہ دو. میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے, ایک جھوٹ نہ بولے گا, ایک دھوکا نہ دے گا. تمہارے پاس پیپر صحیح بن جائیں مبارک ہو یہاں رہنا, اگر پیپر نہیں ہیں اپنے ملکوں کو واپس چلے جاؤ, روٹی وہاں بھی ملے گی. اللہ سویا نہیں ہے, خزانے ختم نہیں ہیں, جہاں رہو گے اللہ رزق پہنچائے گا. لیکن دو نمبری نہ کرو, خاص طور پہ ایسی حکومت کے ساتھ جو تمہاری خیر خواہ ہو, تمہاری ہمدرد ہو. مسلمان جھوٹ نہیں بولتا ہے. کسی بچی کو دھوکہ دینا کہ میرا پیپر بن جائے, میرے کاغذ بن جائیں, ٹیکس بچانے کے لیے جھوٹ بولنا, کتنے پیسے بچا لو گے؟ جھوٹ بول کے سات بر اعظم بچا لو, گھاٹے کا سودا ہے. سچ بول کے سب کچھ ضائع کر دو, نفے کا سودا ہے. یزید تین بر اعظم کی حکومت چھوڑ کے مرا, تین بر اعظم کی حکومت چھوڑ کے مرا. اس کا بیٹا معاویہ بن یزید رضی اللہ تعالی عنہ 22 سال کی عمر میں حکومت سنبھالی, 22 سال پاگل پن کی عمر, 40 دن حکومت کی. سارا خاندان اکٹھا کر کے کہنے لگا میرے بھائیو جس تخت کے نیچے حسین کا اور اہل بیت کا خون گرا ہو میں اس تخت پہ لعنت بھیجتا ہوں, یہ ہے تمہاری حکومت, جس کو مرضی دے دو. تین بر اعظم کی حکومت سچ پہ چھوڑ دی. ہم نے پیسہ نہیں بچانا, ہم نے سچ کو بچانا ہے, ہم نے جھوٹ نہیں بولنا ہے. اگر ہمارے اوپر ٹیکس بنتا ہم دیں گے, میرے پیپر غلط ہے میں واپس جاؤں گا. ٹھیک بنانے کی کوشش کرو, جھوٹ بول کے سیاسی. میں مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میری محنت سے اگر ایک بھی کوئی دانہ وصول ہو گیا تو میری محنت کامیاب ہے. مجھے ایک ساتھی نے بتایا کہ خاتون کا فون آیا, اس نے کہیں میرا بیان سنا کہ میں نے یہاں جھوٹ بول کے سیاسی پناہ لی ہوئی ہے, تو میں نے بیان سنا ہے, اب میرا ضمیر مجھے کاٹتا ہے, تو میں اب کیا کروں. میں نے کہا واپس چلی جا. مسلمان جھوٹ نہیں بولتا ہے, مسلمان دھوکہ نہیں دیتا ہے, مسلمان فراڈ نہیں کرتا ہے. ایک معاملہ اللہ کے ساتھ ہے, ایک اللہ کے بندوں کے ساتھ ہے. اللہ کے ساتھ معاملہ اس میں آسانی ہے, اللہ کے بندوں کے ساتھ معاملہ بہت ٹائٹ ہے, بہت ٹائٹ ہے. میرے بھائیو میرے دیکھو, ان لوگوں نے آپ کو پاسپورٹ دیے, آپ کو نیشنلٹی دی, آپ کو گھر میں ہر سہولت. کتنے لوگ ہیں جو فرضی لولے لنگڑے بن کے پیسے کھا رہے ہیں, فرضی لڑائیاں,
پیپر بنا کے کونسل سے مکان لے رہے ہیں. میں بڑے درد سے یہ باتیں کہہ رہا ہوں. دس دس مکان بینکوں سے لے کر کرائے پہ چڑھائے ہوئے ہیں. مرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے, اللہ کے پاس جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. تو پھر ایک سچ کے ساتھی بنوں, سچ کے ساتھی بنوں, سچ کے ساتھی بن. بازار کا دین سچائی, بازار کا دین صحیح طول, آفس کا دین دیانتداری. تمہاری اللہ کی قسم ایک سچے بول پر ساتوں زمین آسمان قربان کیے جا سکتے ہیں, ایک سچے بول پر پوری دنیا کو لات ماری جا سکتی ہے. یہ راستہ میرے نبی کا بتایا ہوا ہے. پھر اب تمہاری نسلیں یہاں آباد ہو چکی ہیں, پھر آپس میں بھی اختلاف, ایک مذہبی ہے, ایک گھر کے اندر میاں بیوی میں ہوگا, باپ بیٹے میں ہوگا, ساس بہو میں ہوگا, سسر بہو میں ہوگا, بھائی بھائی میں ہوگا. وہاں بھی محبت کو لانا, محبت کو لانا, محبت کو لانا, درگزر کرنا, میاں بیوی کا ٹوٹ جانا بہت بڑی تباہی ہے, نسل کی بربادی ہے. برداشت کر لو, برداشت کرو. عورتیں خاوند کو برداشت کریں, خاوند بیویوں کو برداشت کریں, ماں باپ اولاد کو برداشت کریں, اولاد ماں باپ کو برداشت کریں. ایک کام کر لو, تمہارے گھر جنت بن جائیں گے. اللہ کی قسم, سونے چاندی سے گھر جنت نہیں بنتے. زبان کا بول میٹھا کر لو, گھر جنت بن جائیں گے. زبان کا بول میٹھا کر لو, بیوی کے لیے بول میٹھا کر دو, بیوی خاوند کے لیے بول میٹھا کر دے. یہ نہیں کہ کڑواہٹ نہیں آئے گی, درگزر کر, درگزر کر. تھوڑی دیر کے لیے زبان کو روک لو, اللہ تمہارے سینے کو نور سے بھر دے, تمہیں دل کو محبتوں سے بھر دے. حضرت لقمان علیہ السلام کا فرمان ہے, بیٹا میں چپ رہنے پہ مجھے کبھی افسوس نہیں ہوا, مجھے جب بھی افسوس ہوا اپنے بولنے پر ہوا ہے. اگر اپنے گھروں کو نبی والے نمونے پر لانا ہے تو اخلاق سے آئے گا, عبادت سے نہیں. عبادت فاؤنڈیشن بنائے گی. تو ہمارے ہاں کہتے ہیں بھائی ہر گھر میں ایک کمرہ بناؤ جس میں مصلی بچھاؤ, جس میں قرآن رکھو, جس میں حدیث کی قرآن کی کتابیں رکھو, فضائل اعمال رکھو, پھر اس میں سارے مل کر نماز پڑھو, مل کے تعلیم کرو, اس سے گھر میں نبی والی معاشرت آئے گی؟ نہیں آئے گی. ویسے تمہارے گھر مرغی خانے تو کمرہ فارغ آنا کتوں, اڈے اڈے گھر, پوڑیاں چڑھ لائے چڑھ لائے, بندہ وہیں تھک جاتا. ہاں ہاں, تم میرے نبی والی محبت گھر میں لاؤ, تمہارے گھر میں نبی والی معاشرت زندہ ہو جائے گی. نبوت والے اخلاق سے گھروں میں دین آئے گا, عبادات سے بنیاد بنے گی. بنیاد کے بغیر تو گھر بن نہیں سکتا. جو آگے گھر میں دینی معاشرت, وہ ایک دوسرے کو برداشت کرنا, ایک دوسرے کے ساتھ درگزر کا معاملہ, ایک دوسرے سے اظہار محبت. ہے اللہ میں قربان جاؤں اور میرا نبی کیسے سمجھائے. تزینوا لنسائکم, اپنی بیویوں کے لیے زیب و زینت اختیار کیا کرو. اور میرا نبی گھر کی زندگی کیا سمجھائے. سبحان اللہ. کہ بیویوں کے لیے اچھا لباس پہنو, اور عورتوں کو سمجھایا اشارتاً بڑے خوبصورت انداز میں, کہا جنت کی حور اپنے خاوند کے لیے ایسے میک اپ کرے گی جیسے ام سلمہ میرے لیے کرتی ہے. لباس بھی اچھا, بول بھی اچھا, محبت کی نظر ہو, نفرت کی نظر نہ ہو. نظر پورا پیغام. معصوم بچہ, اس کو ایسے دیکھو تو رونے لگ جائے گا, اس کو یوں دیکھو تو ہنسنے لگ جائے گا. نظر میں اتنی طاقت ہے. نظروں کو محبت سے بھر دو, زبان کو مٹھاس سے بھر دو,
تمہارے گھر نبی والی معاشرت زندہ ہو جائے گی، تمہارے گھروں میں دین زندہ ہو جائے گا. طنز نہ کرنا، تانا نہ دینا. ہمارے عزیزیں، تہجد گزار، شب بیدار، نمازی بچے دور بھاگتے ہیں ماں سے. میں نے ایک دن ایک بچے سے کہا، بیٹا تمہاری اماں تو اتنی نیک ہیں، تو تم لوگ اتنے بھاگتے کیوں ماں سے؟ کہا تانے بہت دیتی، تانے بہت دیتی، اس لیے ہم بھاگتے. اگر اولاد کو اپنا بنانا ہے، کبھی تانا نہ دینا، کبھی اپنے حق نہ جو ہم تمہارے ماں باپ ہیں، تمہارے لیے پس گئے ہیں، تمہارے لیے یہ کیا وہ کیا کہیں کیا ہوگا جو بھی ہو. ایک دوسرے کو قریب کرنا ہے تو خوبیاں بتاؤ، خوبیاں خوبیاں. کبھی ڈرا کسی بیوی سے مت کہو تو نے غلط کیا، بیوی خامند کو مت کہ تو نے یہ غلط کیا، وہ اس کی تعریف کرے، وہ اس کی تعریف کرے، محبت ہو جائے. ایک پیر صاحب مرید کے یہاں گئے، کھانا کھایا، بہت پسند آیا. کہنے کے بیگم کو بلاؤ. وہ آ گئی، کہنے کے بیٹی تیرے ہاتھ کا کھانا کھایا بہت بڑھیا تھا، شکریہ ادا کرنے کے لیے تمہیں بلایا. تو اس نے زار و قطار رونا شروع کر دی. تو انہوں نے فرمایا، بیٹی کیا ہوا؟ کہا جی آپ کے مرید صاحب کے پاس 30 سال ہو گئے ہیں، زندگی میں ایک دفعہ اس نے کبھی میرے کھانے کی تعریف نہیں کی. پکا پکا پسینے بہ جاتے ہیں، لون گھٹ ہے، مرچن زیادہ ہیں، بوٹی نہیں گلی ہوئی، شورا واد گیا ہے، آلو کچا ہے. ہاں محبتیں لانی ہیں تو برداشت کرنا پڑے گا، اور جب تک محبت نہیں آتی گھروں میں دین نہیں آئے گا. اپنے گھروں کی معاشرت نبی والی لاؤ، ایک دوسرے کی تعریف کرو، ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کرو. سبحان اللہ، اللہ کے نبی گھر آئے، ام سلمہ کے گھر کی باری، کھانے کو کچھ نہیں، پکایا کچھ ہے ہی کچھ نہیں، تو خامد محمد مصطفیٰ جیسا، اور آگے کھانا تیار نہ ہو تو بیوی کے دل پہ کیا گزرے. آپ نے پوچھا ام سلمہ کھانا کھانے کو کچھ ہے؟ تو ایک دم انہوں نے بہت ہی ندامت لجاجت کے ساتھ کہا، یا رسول اللہ کچھ نہیں ہے، یہ سرکہ پڑا ہوا ہے. اب سرکہ کیا کہتے ہیں انگریزی میں؟ ونیگر. ونیگر شاید کسی کو سرکہ سمجھ میں نہ آئے، ایسی چیز ہے، ایک ڈراپ یہاں رکھو تو تمہاری زبان جل جائے گی، ہاف ٹی سپون لو تو تمہارا سارا گلا چیر کے رکھ دے گا. اور میں غلطی سے کوئی سرکے میں، بعض سلاد پہ ہوتا ہے نا سرکہ ڈالا ہو، میں غلطی سے میرے منہ میں کوئی ایک پتا بھی چلا جائے تو ایک ہفتہ میرا گلا گیا، اتنا میرا سینسٹیو گلا ہے. اس سے سرکہ کوئی کھانے کی چیز؟ انہوں نے تو آجل، یا رسول اللہ بھائی ایک سرکہ ہے، ہائے ہائے ہائے. آگے میرے نبی کہ سرکہ بھی کوئی کھمن دش ہے؟ سر اتنا ہی نہیں پتا بھائی سرکہ کھمن دا نہیں ہوتا. میرے نبی نے فرمایا، او نعم الادام الخد، ام سلمہ سرکے جیسا تو سالن ہی کوئی نہیں. ہائے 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 ہائے، سرکے جیسا تو سالن ہی کوئی نہیں. کیسے اپنی بیگم کو شرمندگی سے نکالا اور احساس کمتری سے نکالا؟ سرکے جیسا تو سالن ہی کوئی. جس گھر میں سرکہ ہے انہیں کسی سالن کی ضرورت ہی کوئی نہیں. یوں حوصلہ بڑھایا جاتا ہے. یہاں تو چونکہ وہ مقابلے کی ٹکر، یہاں بیویاں بھی ڈر رہی ہیں خوب، تو یہاں تو ان کی اپنی کونسلز بنی ہوئی ہیں. تو میں مسلمان عورت کو کہتا ہوں، چونکہ یہ میری بات آگے جا رہی ہے، آپ میرے سامنے بیٹھے ہو، ایک دوسرے کو عزت دو، برداشت کرو. میرے نبی نے فرمایا، بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہو. اور بیوی سے فرمایا، میری شریعت میں سجدہ ہوتا تو بیوی سے کہتا خامند کو سجدہ کر. بہترین صدقہ اولاد کی تربیت ہے. پورا گھر میرے نبی نے نقشہ بنا، ہر ایک کی قیمت بتائی،
ماں تیرے قدموں تلے جنت، کاش میری ماں زندہ ہوتی، تم دیکھتے میں کیا کرتا، میں عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا، میں سورت فاتحہ پڑھ رہا تھا، ادھر سے آواز آتی میری ماں کی محمد، تو میں نماز توڑ کے کہتا لبیک اما جان. باپ کا تیرے جنت کا دروازہ ہے، باپ تیری جنت کا دروازہ ہے، کھولنا توڑنا نہیں، کھولنا توڑنا نہیں، توڑ دیا تو جنت میں نہ جا سکو گے. سب سے بہترین مسلمان جو بیوی سے اچھا سلوک کرے، سب سے بہترین عورت جو اپنے خاوند کی منشا کو دیکھے. پھر آپ نے ایک عجب بات فرمائی جو معاشرے میں بہت بوجھ بنتا ہے جس کا، ہاں بھائی تمہیں ایسا صدقہ بتاؤں جس سے بڑھ کے کوئی صدقہ نہیں، تمہیں ایسا صدقہ بتاؤں جس سے بڑھ کے کوئی صدقہ نہیں. انہوں نے کہا جی کیا؟ کہا الابنۃ المردودہ، جس کی بیٹی کو طلاق ہو گئی یا بیوہ ہو گئی اور گھر واپس آ گئی ماں باپ کے، یا ماں باپ نہیں ہے تو بھائی ہیں، وہ ایک بوجھ بنتی ہے ماں باپ پر بھی، اور بھائی تو ویسے ہی باغی ہو جاتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا اس بچی پہ خرچ کرنا کائنات کا سب سے افضل صدقہ ہے. گھر، ایک گھر کیسے چلتا ہے؟ ہمارے یہاں پنجاب سندھ بلوچستان سرحد میں بہنوں کو وراثت میں کوئی حصہ نہیں ملتا، سب بھائی کھا جاتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا جس کو اللہ نے دو بہنیں دیں اس نے ان کا حق ادا کیا، شادی کی حق ادا کیا، ماں باپ کی وراثت میں سے ہوتا ہے. اگر میں نے تو خود کمایا ہے اس میں بہنوں کا حق نہیں، ماں باپ سے اگر ایک روپیہ بھی آیا ہے تقسیم کیا جائے گا. جس نے بہنوں کا حق ادا کیا، شادی کی حق ادا کیا، اس پہ جنت واجب ہو گئی. جس کو اللہ نے تین بیٹیاں دیں اس نے ان کی ڈولی اٹھائی، وہ جنت میں میرے ساتھ یوں ہوگا. ایک بولے، اگر دو ہوں، کہ جس نے دو بیٹیوں کی شادی کی وہ بھی ایسے ہوگا. اللہ بھلا کرے، ایک صحابی کا کہ جس کی ایک ہو، کہ جس کی ایک ہے اگر اس نے اس کو عزت سے رخصت کیا تو وہ بھی میرے ساتھ ایسے ہی ہوگا. پھر کئی بچیوں کو طلاق پڑی ہے کہ اس کو بیٹا نہیں ہوتا. یہاں آنے سے پہلے کا واقعہ، پنڈی سے بچی رو رو برا حال اس کا، میں تو فون سنتا ہی نہیں ہوں ایسے کہ میرا تو کلیجہ پھٹ گیا ہے. ہائے ہائے، کہنے لگی کہ سسرال نے کہا تھا بیٹی ہوئی تو طلاق دے دیں. میں نے کہا اس میں میرا کیا قصور ہے، اور بیٹی ہی ہوئی اور مجھے طلاق پڑ گئی اور میں گھر آ گئی 22 سال کی عمر میں. بیٹی دینے والا اللہ اور ظلم کرنے والا سسرال. میرے نبی کو اللہ نے بیٹے دے کے اٹھا لیے، قاسم اٹھا لیے، عبداللہ اٹھا لیے، ابراہیم اٹھا لیے، چار بیٹیاں دی، تین زندگی میں اٹھانی، زینب، ام کلثوم، رقیہ، تینوں آنکھوں کے سامنے چلی گئیں، فاطمہ سے نسل چلی. آپ نے فرمایا لوگوں کی نسل بیٹے سے چلتی ہے، میری نسل میری بیٹی فاطمہ سے چلی. اس لعنت کو دھویا، عورت کا کیا قصور ہے اگر اس بیچاری کو بچیاں ہو رہی ہیں؟ جس نے اپنی بہنوں کو حق ادا کیا، جس نے بیٹیوں کو ڈولے میں بٹھایا ان کا حق ادا کیا، کہ جنت میں یوں ہو جائے گا. بہنوں کو دینا اتنا ضروری ہے، حرام ہو جاتی ہے روٹی. میں نے مولانا جمشید صاحب میرے استاد ہیں، میں نے ان سے تفسیر پڑھی ہے. میں ایک دن شہد کی بوتل لے کر گیا، پرانی بات ہے 76-77، میں نے کہا حضرت یہ ہدیہ ہے. فرمایا کہاں سے لائے ہو؟ ہاں کہ جی میرے اپنے باپ کا ہے. فرمایا تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو، تیرے باپ نے اپنی بہن یعنی میری پھوپھیوں کو، تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا؟ یہ سوال کیوں کیا؟ 10 روپے کی شہد کی بوتل تھی اس وقت، کہ اگر دیا تھا تو یہ میں لے لوں گا، اگر نہیں دیا تو پھر یہ حرام ہے میں نہیں لوں گا. یہ مطلب تھا. تیرے باپ نے بہنوں کو حصہ دیا تھا؟ میں کہا جی اللہ کا شکر ہے میرے باپ کی بہن ہی کوئی نہیں، دو بھائی، ساری زمین دو بھائیوں کی، دو بھائیوں.
میں نے کہا جی موجہ ہی موجہ بہن ٹھیک ہوتی تو کوئی نہ دیتے. پھر کہنے لگے اچھا تیرے دادا نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا. میں کہ جی اس لیے میں جمعی کوئی نہ ہوں. اتنی ریسرچ کے بعد ایک شہد کی بوتل قبول فرمائی. بیٹیوں کو دینا اتنا ضروری ہے. میں اپنے نبی والی معاشرت قائم کرو, اپنے نبی والی معاشرت قائم کرو. محبت ہو, سچائی ہو, الفت ہو, درگزر ہو, معاف کرنا ہو, طلاق سے بچو, جھوٹی شادیاں نہ کرو, پیپر کی شادیاں نہ کرو. اللہ کے واسطے یہ دھوکہ نہ دو, حکومت کو دھوکہ نہ دو, لولے لنگڑے بن کے ان سے پیسے نہ وصول کرو. کل اللہ پوچھے گا. میں ہر جگہ یہ واقعہ سنایا ہے. احسان دانش کی کتاب ہے اپنی اس کی زندگی پر, وہ میں نے پڑھی, بہت خوبصورت کتاب ہے. اس میں ایک نے واقعہ لکھا ہے کہ دلی میں ایک جیب کترا تھا, اس کے چیلے شام کو کمائی لاتے تھے. ایک دن ایک چیلا 2 روپے لے کر آیا تو اس نے اس کو ڈانٹا, سارے دن میں 2 روپے؟ کریم استاد جی آج بہت پیسہ بہت مال بنایا تھا. یہ وہ دور ہے جب انگریز کی حکومت تھی. آج ایک گورے کی جیب کاٹی, بڑے پیسے تھے. میں 4 قدم چلا تو مجھے خیال آیا اگر قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام نے میرے نبی کو گلا دے دیا کہ آپ کی امتی نے میرے امتی کی جیب کاٹی تھی, تو میرے نبی کو کتنا شرمندہ ہونا پڑے گا میری وجہ سے, تو میں اس کو واپس کر کے آیا ہوں. تو اس نے اس کو 10 روپے نکال کے دیے, کہ بیٹا یہ تیرا آج کا انعام ہے. دیکھو اللہ کے واسطے کہیں عیسیٰ علیہ السلام نے گلا دے دیا تمہاری وجہ سے, میرے نبی کو گلا پڑا, تو پھر کہیں چھپنے کی جگہ پہلے ڈھونڈ لو. اگر اپنے حبیب کو گلے سے بچانا چاہتے ہو, دھوکہ چھوڑ دو, جھوٹ چھوڑ دو, ٹیکس کی چوری چھوڑ دو, فراڈ چھوڑ دو, غلط پیپر بنانے چھوڑ دو. اب تمہاری نسلیں یہاں آباد ہیں جن کے پاس برٹش پاسپورٹ ہیں, اسے اپنا دیش سمجھو. اپنی نسلوں کے لیے سوچو, اپنے اسکول بناؤ, اپنے مدرسے بناؤ, بڑی مسجدیں بناؤ, اگلی نسل کو کچھ دے کے جاؤ. اور اگلی نسل کو محبت دو, سب کچھ ہو جائے. محبت لانی ہے تو اسے قابو کر لو, اسے قابو کر لو, اسے قابو کر لو. میرے نبی, میں نے ہر جگہ یہ حدیث سنائی ہے, میرے نبی نے فرمایا سارے دین کا خلاصہ بتاؤں. کہا جی کیا؟ تو آپ نے کہا یہ سارے دین کا خلاصہ, 30 سپارے, 10 لکھ حدیثاں. کیا؟ بعض زبان کو قابو میں رکھنا. زبان قابو میں تو پورا دین قابو میں. زبان ہاتھ سے گئی تو سب کچھ گیا. ایک صحابی ہیں ابو دجانہ, جنگ بدر سے آخری حج تک میرے نبی کے ساتھ رہے, جنگ یمامہ میں شہید ہوئے, اور بڑے صحابہ میں ہیں ان کا نام. لیکن وہ بدر والا, احد والا, حدیبیہ والا, خندق والا, خیبر والا, فتح مکہ والا, حنین والا, طائف والا, آخری حج والا, یمامہ میں شہید ہونے والا, یوں کہتا ہے لوگوں میرے پاس بخشش کا صرف ایک عمل ہے کہ میں نے آج تک اپنی زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا اور میرے دل میں کسی مسلمان کا بغض نہیں ہے. ہائے نبی والے اخلاق لاؤ, تھوڑے سے باتوں سے دعوت پھیل جائے گی. دعوت کا مزاج لمبے بیان ہے ہی نہیں. یہ تم عجمی لوگ لمبے لمبے بیان کرتے ہیں, 2.25 گھنٹے پر میں پہنچا ہوا ہوں. تو دعوت مختصر ہو, اخلاق بلند ہوں, تیر کی طرح اندر بات جائے گی. باتیں لمبی ہیں, اخلاق سے خالی ہیں, اوپر سے گزر جاتی. لوگوں کو محبت دو, پتہ نہیں کیا کیا ہیرے بکھرے پڑے. میری عامر خان سے ملاقات ہوئی, اللہ کی قسم بطور انسان کروڑوں میں ایک آدمی ہے, کروڑوں میں. وہ مجھ سے کیا متاثر ہوتا جتنا میں اس سے متاثر ہوا. اس نے کچھ باتیں اپنی مجھے کہا, یہ آپ نے کسی کو بتانی نہیں. لیکن میں نے کہا عامر میرا جی چاہتا ہے کہ میں تیرے بیعت ہی ہو جاؤں. کمال ہے یار, تو اتنا عالی انسان. اگر ایک خطا اس میں ہے تو باقیوں سے, باقیوں کو اسے آنکھیں مت کر لیں اور چھڑ لو جی, وہی اور کوئی بندہ ہے. وہ کیا پتا بندہ کسی اور نیکی سے اللہ کو معافی, اللہ سے معافی لے چکا ہو. نور جہاں مری 27 رمضان شب قدر,
جو رمضان میں مرے بخشا گیا، کہ رمضان میں مرو تو حساب کتاب کوئی نہیں، تو رمضان گزرنے کے بعد اللہ بنیت ہے کوئی نہیں، پیچھے کاپیاں پھاتے بہ جائے، بولے آپ اگلا کھاتا تھے پچھلا کھاتا برابر کرا. وہ تو کریم ہے، وہ رمضان میں مارتا ہی اس کا جس کو معاف کرنا ہو، اور وہ مری ستاوی رمضان شب قدر میرے لو جی مولانا صاحب دیکھو جی نور جان ستاوی رمضان نو مر گئی. میں کہا اللہ تے کیس کر دیو، اللہ تے مقدمہ کر دیو. اس قدر تنقیدی مزاج اور اس قدر نفرت، کیا وہ دکھاؤ تم ٹھیکے دار ہو؟ دھن رے دھنی اے اپنی دھن، پرائی دھنی کا پاپ نہ بن، تیری روئی میں چار بنولے، سب سے پہلے ان کو چن. تجھے کیوں فکر ہے اے گل، دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. یوں انگلی اٹھاتے ہو تو تین تمہاری طرف آتی ہیں، ایک ادھر جاتی ہے. امت میں صفات ہے، محبت دو. اتنی صفات والا انسان کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، لیکن لوگ ایسے عجیب، میں مل کے نیچے اترا ہوں. جی پھر جی اس نے توبہ کر لی، جی اس نے جی پھر چار مہینے کا ارادہ کر لیا، اس نے جی داڑھی رکھنے کی نیت کر لی. میں کہا دو لیتر میرے سرے سے مارو کہ میں انہوں ملیا کیوں. ایسے بے وقوف، ایسے بے وقوف. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک آدمی نے کہا جی وہ جو نوجوان آپ کی مجلس میں بیٹھتے نا، آپ کا اس سے ذرا تعلق ہے، وہ شراب پیتا ہے، آپ اس کو نہ بٹھایا کریں. اچھا اس کی ایک کمی کی وجہ سے باقی خوبیوں سے محروم ہو جاؤں؟ اللہ نے کاؤنٹنگ رکھی ہے، پرفیکشن نہیں رکھی. اللہ نے کہا ہے 100 نمبر لوگے تو پاس کروں گا، اللہ نے کہا نیکیاں زیادہ ہوں گی گناہ تھوڑے ہوں گے پاس کر دوں گا. میرے اپنے علاقے کا واقعہ، ایک ذمہ دار تھے بڑے، گالیاں بھی بہت دیتے تھے، ذکر بھی بہت کرتے تھے. یعنی یہ تو میں نے آپ نے سامنے دیکھا ہے، تسی پڑھنا سبحان اللہ الحمد للہ، کسی نوکر اتنے ہی پڑھنا، یعنی میں آنکھوں دیکھا بتا رہا ہوں، پھر دوبارہ دروشے پڑھنا شروع، پھر فوت ہو گئے. وہ خواب میں کسی کو ملے، اس نے باقاعدہ سوال کیا، میاں صاحب آپ تو گالیاں بہت نکالتے تھے، آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ کہا اللہ نے میرا ذکر اور گالیاں تولی، میرا ذکر بڑھ گیا، بخشش ہو گیا. بھائیو قدر کرو، قدر کرو. میں آپ کو یعنی اندر کے دیانتداری سے کہہ رہا ہوں، بطور انسان کمال انسان، اس کو دین کا کچھ پتہ نہیں. حج پہ کیسے آ گئے؟ کہا ماں نے کہا تھا، میں نے کہا تجھے کوئی گفٹ کرنا چاہتا ہوں، تو اما نے کہا بیٹا مجھے گفٹ نہیں چاہیے، مجھے حج کرا دو. حج پہ چل پڑ، 8 عورتیں خدمت کے لیے ماں کی، 4 عورتیں ماں کی خدمت کے لیے، اور 8 نوکر ساتھ، پورے حج میں ماں کی ویل چیئر خود چلائی، کسی کو ہاتھ نہیں لگانے تھے. تمہیں کسی میں کچھ نہیں نظر آتا، کلمہ تو نظر آتا ہے نا، اسی کی قدر کرو. میرا کزن تھا فوت ہو گیا، اس نے زندگی میں وہ نمازیں پڑھی جو اس میں پکڑ کے لئے. میں کہا بھائی فیضر آنا نماز پڑھی بس، اور اس نے یا عید کی 2 نمازیں سال میں یا وہ نمازیں جو میں پکڑ کے کھینچ کے لے گیا. ایک دن اس کی گاڑی میں جا رہا تھا، وہ چلا رہا تھا، میں آگے بیٹھ، مجھ سے کہنے لگا طارق میاں میں آج تک قبلے المنہ کر کے تھکے نہیں، میں نے شرم ہوں، میں اس کا منہ دیکھنے لگا، ہر عیب اس کے اندر تھا. تارک میاں میں کدی قبلے المنہ کر کے تھوکیا نہیں، میں نے شرم آتا، پتہ نہیں اللہ کو کون سی ادا کسی کی پسند آ جائے. عیب نہ دیکھا کرو، خوبیاں دیکھا کرو، اچھائیاں دیکھا کرو. محبت ایک جادو ہے، جادو سر چڑھ کے بولتا ہے. چپ رہنا سیکھو، چپ رہنا سیکھو. ایک واقعہ ہر جگہ سنایا، یہاں آخری بیان ہے سفر کا، اسی پر بیان ختم کروں گا. ہماری ایک دھوبن تھی ماسی شریفہ، ماسی شریفہ مشہور ہو گئی پورے برطانیہ سے، 85 میں مری تھی، ہمارے کپڑے دھوتی تھی، تو آ گئی میری بہن کے پاس، کہنے لگی بی بی اے میری نوما میرے نال بڑا لڑتی ہیں، لڑتی خود تھی،
جب میں نے کوئی تلیز دے اس ساریا میرے نوکر بن جاؤں گے. دیکھو ایک بات بتا کے پھر یہ سنا. ساس سسر اور بہو ایک انتہائی پینک پیدا کرنے والا رشتہ بن چکا. اس لیے کہ ساس اور سسر حد سے آگے بڑھے ہوئے ہیں ہمارے معاشرے میں. ساس اور سسر کا بہو پہ شرم کوئی حق نہیں, کوئی حق نہیں. وہ پہلے سے ذہن بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں پتر دے شادی کرنی, سانو کو روٹی تو کھواوے شہادت پواوے. میرے ذمہ ہے میں اپنی ماں کے لیے چائے روٹی کا انتظام کروں, میری بیوی کے ذمہ نہیں ہے کہ ان کے لیے کچھ انتظام. اگر وہ کرے گی تو اس کی نیکی ہے, احسان ہے, نہیں کرے گی تو مجرم نہیں. ساس سسر کیسے حق ادا کرتے ہیں؟ میرے نبی بھی سسر ہیں. آپ حضرت فاطمہ کے گھر گئے تو وہ پریشان بیٹھی. آپ نے کہا فاطمہ کیا ہوا؟ کہ میری علی کی لڑائی ہو. اب جب لڑائی ہوتی ہے تو بچی کے ماں باپ بچی کے ساتھ, لڑکے کے ماں باپ لڑکے کے ساتھ, اور دونوں طرف سے گالم گلوچ, پھر مقدمے, پھر طلاقیں. آپ باہر نکلے, علی کا علی کدھر ہے؟ کہا باہر نکل گئے. آپ نکلے تو مسجد میں سوئے ہوئے تھے. آپ نے ان کو اٹھایا, قم یا ابا تراب. یہاں ابو تراب کا آپ کو ٹائٹل ملا. حضرت علی فرماتے تھے کل کائنات کے ملنے سے مجھے یہ ٹائٹل زیادہ محبوب ہے, کہ چونکہ اس میں اظہار محبت تھا اور اس میں اشارہ تھا کہ میاں بیوی میں لڑائی ہو جاتی ہے, میں تم پہ ناراض نہیں ہوں. اٹھو ابو تراب لے کر آئے اور گھر میں یوں لیٹ گئے. رائٹ علی کو لٹایا, لیفٹ فاطمہ کو لٹایا. حضرت علی کا ہاتھ رکھا اپنی ناف پر, حضرت فاطمہ ہاتھ رکھا حضرت علی پر, پھر اپنا ہاتھ رکھا بیٹی کے ہاتھ پر, پھر فرمایا بولو ہماری صلح ہو گئی. تو کہنے کی جی ہماری صلح ہو گئی. آپ اٹھے بڑے خوش خوش. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آج تو بڑے خوش نظر آ رہے ہیں. فرمایا علی فاطمہ کی صلح کرا کے آ رہا ہوں. یہ ہوتا ہے ساس سسر کا کردار. لیکن میں بڑے درد سے کہتا ہوں ایک عورت جب ماں ہوتی ہے تو انگ انگ سے محبت پھوٹتی ہے. وہ جب ساس بن جاتی ہے تو اس کے ایک ایک بال سے زہر نکلتا ہے. ایک مرد جب باپ ہوتا ہے تو شفقت کا پیکر ہوتا ہے, جب وہ سسر بنتا ہے تو ایک ظالم روپ اختیار کر لیتا ہے. یہ ہمارے معاشرے کے سلگتے ہوئے دکھ ہیں. ممبر سے کوئی نہیں کہتا, میں کہہ رہا ہوں یہ میرے دین کا حصہ ہے, میرے تبلیغ کے کام کا یہ حصہ ہے. جس نے سارے عالم کا درد اٹھایا وہ تو بیویوں کو خوش کر کے گیا. دو دو مہینے روٹی نہیں ملی وہ پھر بھی خوش ہیں, اور ہم چلا لگا کے تین دن لگا کے بیویوں کو کے لیے زندگی حرام کر دیتے, ماں باپ کی زندگی حرام کر دیتے. ہاں ماسی شریفہ آ گئی, بی بی طویل دے میری انو میں میری نوکر بن جاؤں. کچھ چار اس کے بیٹے تھے سارے شادی شد. تو میری بہن نے ایسے نا کاغذ لیا اور اس نا لکھ لکھا کے نا اس کو ایسے رول کیا. کماسی شریفہ جس لے تیری لڑائی ہوئے نا تو اے تعویز ایتھے رکھنا ہے. اینو تو ڈگن نہیں دے منا, جے اے ڈگ گیا تو تیری لڑائی نہیں مکدی. اب ہمارے ہاں تعویذ کی بڑی عقیدت ہے, اور صحیح تعویذ صحیح ہوتا ہے, نمبر دو ہوتا ہے. تو جیلی پیر بھی ہیں, جیلی عامل بھی ہیں, سچے پیر بھی ہیں, سچے عامل بھی ہیں. تو وہ ایک ہفتے بعد آئی, کبھی بھی تو مینو کوئی کمال دا تعویذ دیتا, تعویذ ساری جنگلی, تو مینو کوئی کمال دا تعویذ دیتا تعویذ, میری تو سارا ہی لڑائی مک گئی. کیوں؟ ماسی شریفہ جی چپ ہو گئے. جب لڑائی ہوتی تعویذ یہاں, اب بولے کیسے؟ بولے تو تعویذ گرتا ہے, اور نہیں بولی تو لڑائی ختم ہو گئی. تو آج سفر کا آخری بیان ہے, یہ تعویذ میں آپ سب کو دے رہا ہوں. اس کیمرے کے سریے سے جو میری آواز جا رہی ان کو بھی یہ تعویذ دے رہا ہوں, جب لڑائی ہو اے یہاں رکھ لینا. انشاءاللہ محبت ہو جائے. تو میرے بھائیو لمبی بات ہو گئی, میں آخر میں عرض کرتا ہوں کہ آؤ آج ہم اللہ سے صلح کر کے اٹھیں. ماشاءاللہ سب نوجوانوں کی فصل ہے, سب خوبصورت نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں. میں آپ سب نوجوانوں سے کہتا ہوں, جو دوسرے میرے بھائی بیٹھے ہیں ان سب سے, جو باہر بیٹھے ہیں ان سے, کہ آج تک جو ہوا یا اللہ معاف کر دے, اور آئندہ ہم توبہ کرتے ہیں تیری مان کے چلیں گے. کرتے ہو نیت توبہ کی؟
کرتے ہو نیت توبہ کی؟ میرے ساتھ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اگر یہ سچی ہے تو مبارک ہو، سب گناہ معاف ہو. اور توبہ کی میں تمہیں کیا بتاؤں، اگرچہ بات لمبی ہو رہی ہے ضروری سمجھ کے بتا رہا ہوں. میرا ایک شاگرد ہے کراچی میں، مولوی امجد، امام مسجد. اس کے پڑوس میں ایک عورت تھی، لڑکیاں سپلائی کرنے کا کام کرتی تھی، یعنی غلیظ ترین کام. اس کے بیٹے سے میرے شاگرد نے دوستی لگائی اور میرے بیان کی کیسٹ دی، بھائی یہ گھر سن لینا. انہیں اس گھر میں لگا کے سننے بیٹھ گیا. اس کی ماں نے چلتے پھرتے کانوں میں آواز پڑی تو آ کے بیٹھ گئی، وہ بھی سننے لگ گئی. چونکہ اس نے پوری نہیں سنی تھی تو کہا دوبارہ سناؤ. سنی، پھر کہا دوبارہ سناؤ، پھر سنی، کہا یہ کس کی ہے؟ انہوں نے کہا مجھے تو نہیں پتا. کس نے دی؟ کہا امام صاحب نے. اس نے بیٹے کا ہاتھ پکڑا، دروازے پر آ گئی. لوگ تراوی پڑھ کے باہر نکل رہے تھے، رمضان. کہا امام صاحب سے ملنا ہے. وہ آ گیا بچہ. یہ تم نے دی ہے؟ جی. کس کی ہے؟ میرے استاد. کیا نام ہے؟ طارق جمیل. اس میں انہوں نے توبہ کی بڑی بات کی ہے. تمہیں تو پتہ ہے میرا دھندا کیا ہے، میری توبہ قبول ہو سکتی؟ کہا ہاں بیبی، کیوں نہیں ہو سکتی، تم توبہ کرو قبول ہے. کہا اچھا پھر میری توبہ. ساری زندگی اس نے کام کیا کیا ہے، زبان پہ لاتے ہوئے شرم آتی. اگلے دن وہ تراوی میں آ گئی نماز پڑھنے، عورتوں کے ونگ میں. یا اللہ میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے، دعا کی. اگلے دن یا اللہ میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے. 29ویں روزے سجدے کی حالت میں جان نکل گئی. ساری زندگی اتنا گندا کام کیا اور موت رابعہ بصری جیسی لے کر کی. تو بھائی توبہ کر لینا سب نے. ہاں ایک اور بتاؤ، اگر ٹوٹ جائے پریشان نہ ہونا، پھر کر لینا، پھر ٹوٹے پھر کر لینا، پھر ٹوٹے پھر کر لینا. یہ میں کوئی شے نہیں دے رہا توبہ کے توڑنے پر، میں اللہ کی رحمت بتا رہا ہوں کہ شیطان کہتا ہے تیری توبہ کو کوئی فائدہ نہیں، تو کر کے توڑ دیتا. میں کہتا ہوں اللہ کی قسم فائدہ ہے، تم توڑتے جاؤ، پھر اللہ سے معافی مانگتے جاؤ، وہ جوڑتا جائے گا جوڑتا جائے گا. اگر سچے ہو گئے تو ایک دن اللہ تمہیں توبہ کو پکا کر دے گا. اگر ادھر چلے گئے کیا فائدہ، توبہ کا پکی تو رہتی نہیں، پھر کبھی نہ نکل سکو. اور ایک تشکیل کرتا ہوں کہ آپ کی چھٹیاں سر پر ہیں، 4 مہینے چلے گئے، ارادے کر لو. اور ان چھٹیوں میں جو نوجوان پوری چھٹیاں اللہ کی راہ میں نکلیں گے، کھڑے ہو جاؤ. اتنے کھڑے ہو کہ نام لکھنے والے بیچارے پریشان ہو جائیں. کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو جاؤ. چھٹیاں اللہ کے راستے، چھٹیاں اللہ کے راستے. لو سہولت ہوں لکھ لے تو نام. اب رہنے دو، کیا لکھو گے؟ بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ. تم بھی کھڑو گے؟ بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ بھائی. تشریف رکھیں، تشریف رکھیں، تشریف رکھیں. اللہ آپ کے ارادے قبول فرما. درود شریف پڑھو جی. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، وصلی علی محمد کما انت اہلہ، وافعل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. اے زمین بچھانے والے اللہ، اے آسمانوں کو بلند کرنے والے اللہ، اے چاند تاروں کو روشن کرنے والے اللہ، اے دن کو اجالا اور رات کو اندھیرا دینے والے اللہ، اے دانے گٹھلی سے درخت بنانے والے اللہ، اے پتوں سے پھل پھول نکالنے والے اللہ، اے بے جان زمین سے خوبصورت غلے پھل نکالنے والے اللہ، اے ہمیں گندے پانی سے انسان بنانے والے اللہ. تو نے ماں کی گود میں ایمان دیا، اپنا تعارف کروایا، اپنے نبی کا تعارف کروایا، اس کا تو حق بنتا تھا ہمیں تجھ سے پیار ہوتا، تیرے نبی سے پیار ہوتا، تیرے کبھی نافرمان نہ ہوتے. لیکن اے ہمارے رب، ہم نفس و شیطان کے غلام بنے. تو نے سمجھایا ہم سمجھے نہ، تو نے روکا ہم رکے نہ، تو نے بلایا ہم نے مڑ کے نہ دیکھا. تیرا نبی پکارتا رہا اور ہم آگے بھاگتے رہے، نہ ہمیں ان کا
طائف کا خون یاد رہا، نہ احد میں ٹوٹے دانت یاد رہے، نہ ان کے پیٹ پر بندھے ہوئے پتھر یاد رہے، نہ ان کا راتوں کا ہمارے لیے رونا تڑپنا یاد رہا، نہ ان کے چچا کا کٹا ہوا بدن یاد رہا، نہ ان کی اولاد کے کٹے ہوئے سر یاد رہے۔ ہم مال و متاع کے غلام بن کر بھاگے بھاگے میرے مولا، لیکن آج ہم آ گئے ہیں، آج ہم آ گئے ہیں، آج ہم آ گئے ہیں۔ اے ہماری شارخ سے قریب اللہ، تو بھی کہہ دے آ جاؤ آ جاؤ، میں نے بھی تمہیں معاف کر دیا ہے، میں نے بھی تمہیں معاف کر دیا ہے۔ آسمان کے دروازے کھول دے، جنت کے دروازے کھول دے، جنت کی حوروں کو دروازے پہ کھڑا کر دے، وہ ہمیں دیکھ رہی ہوں اور انہیں تو خوش کر دے، اور آسمان کے فرشتوں کو ہماری دعا کے ساتھ آمین پہ لگا دے۔ اے اس مسجد کے فرشتوں، آج ہم اللہ سے توبہ کر رہے ہیں، تم آمین کہہ دو، آج ہم اسے راضی کرنا چاہتے ہیں، تم بھی آمین کہہ دو۔ جب یہاں سے واپس جاؤ، او ہمیں پتہ ہے میرے رب تجھے سارا پتہ ہے، پر ہمیں تجھے دکھ دکھڑے سنائے بغیر چین نہیں آتا، اس لیے ہم تیرے فرشتوں کو بھی بیچ میں لا رہے ہیں۔ اے اس مسجد کے فرشتوں، جب تم واپس جاؤ گے تو ہمارا اللہ تم سے پوچھے گا کہاں سے آ رہے ہو، تم کہو گے ہم تبلیغی مرکز سے آ رہے ہیں، تو ہمارا اللہ تم سے پوچھے گا وہ لوگ سب کیوں جمع تھے، تم نے کہنا وہ تیری یاد میں جمع تھے، تیری محبت میں جمع تھے، تیرے حبیب کی محبت میں جمع تھے، وہ تم سے پوچھے گا کہ وہ کیا چاہتے تھے، انہیں کہنا وہ تیری رحمت کے طلبگار تھے، وہ تیری جنت کے طلبگار تھے، وہ تم سے پوچھے گا وہ کس چیز سے ڈر رہے تھے، پناہ مانگ رہے تھے، تو اے فرشتوں نے کہنا وہ تیری جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے، تجھ سے ڈر رہے تھے۔ اے ہائے، پھر ہماری سفارش کر دینا، ہماری سفارش کر دینا، آج امت محمد برے حال میں ہے، آج ہمارے ساتھ آمین کہہ دو، ہمارے آنسوؤں کے ساتھ چار آنسو تم بھی بہا دو، ہمارا روٹھا رب ہمیں منا دو، ہمارا روٹھا رب ہمیں منا دو۔ تو پہلے ہی مان جاتا ہے یا اللہ، لمبی چوڑی باتیں تو لوگوں کو کہنی پڑتی ہیں کہ مان جاؤ، تو اسے تو آدھے لفظ میں کہیں یا اللہ مان جا، تو کہتا ہے ہاں میں مان گیا، آدھی زبان کے ساتھ کہہ دیں یا اللہ معاف کر، تو فوراً کہتا ہے جاؤ میں نے معاف کر دیا۔ یہ سارا مجمع یا اللہ نوجوانوں کا ہے، اندھیر دیش میں ہے، چاروں طرف تیرا جاننے والا کوئی نہیں ہے، یہ یہاں جمع ہو کر کوئی آنسو بہا رہا ہے، جس کا آنسو نہیں نکلا وہ ہائے ضرور کر رہا ہے، تجھے ہائے بھی پسند ہے، تجھے آنسو بھی پسند ہے، تیرے محبوب کی امت کے جوان بھی بوڑھے بھی آج تجھے منانے کی ضد کیے بیٹھے ہیں، جیسے چھوٹا بچہ ماں کا دامن پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے میری ضد ہے، اما کر دینا، اما مان جا۔ او میرے رب، ہماری مائیں تو ہم سے اتنا پیار نہیں کرتی، لیکن ہم ان سے اپنی ناجائز ضدیں بناتے رہے، وہ تو اب قبروں میں چلی، انہیں تو تم نے اٹھا لیا، اب تو ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، تیرے حبیب کی ہم امت ہیں، آج ہم تیرے آگے ضد کرتے ہیں کہ ہم نہیں اٹھیں گے، ہماری بخشش کا فیصلہ فرما، ہماری معافی کا فیصلہ فرما، ہم سے راضی ہونے کا فیصلہ فرما، کہہ دے میں راضی ہو گیا ہوں، کہہ دے نا میں راضی ہو گیا ہوں، ہاں کہہ دے میں نے تمہارے گناہ معاف کر دیے، یا اللہ تیری عزت کی قسم ہم تجھے پورا راضی نہیں کر سکتے، ہم سے گناہ ہوتے رہتے ہیں، جان بوجھ کے بھی کر جاتے ہیں، بھول کے بھی کر جاتے ہیں، لیکن تیری قسم باغی ہو کے نہیں کرتے، گناہگار ہو کے کرتے ہیں، ہم باغی نہیں ہے، باغی نہیں ہے، باغی نہیں ہے، گناہ کر کے کبھی بھی اطمینان نہیں ہوا، ہمیشہ ایک کونے میں بیٹھ کے کبھی آنسو بہائے ہیں، کبھی اپنے آپ کو لانتان کی ہے، کبھی حسرت کی ہے۔ اے میرے کریم اللہ،
اے میرے کریم اللہ تجھے اپنے محبوب کے آنسوؤں کا واسطہ، وہ جو ہمارے لیے دعائیں کرتے تھے ان دعاؤں کا واسطہ، وہ جو ہمارے لیے درد بھری فریادیں تیرے آگے پیش کرتے تھے ان فریادوں کا واسطہ، آ جا میرے رب آ جا، ہمارا کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے، ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا لے، ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا لے، ہمیں اپنا عشق دے دے، اپنے حبیب کا عشق دے دے، گناہوں سے نفرت دے دے۔ جتنے اٹھے ہوئے ہاتھ ہیں اور اس کیمرے کے ذریعے سے آگے جہاں جہاں اٹھے ہوئے ہاتھ ہیں، یا اللہ محبت سے دیکھ لے، محبت سے دیکھ لے، پیار سے دیکھ لے، جب ہم یہاں سے اٹھیں تو ہمارے گناہ معاف ہو چکے ہوں، یہ فرشتے بھی خوش ہوں، آپ کے حبیب بھی خوش ہوں، آپ بھی خوش ہوں، ہم تیری جہنم نہیں سہ سکتے۔ یا اللہ یہ چند لوگ کٹھے ہوئے ہیں، گرمی نے ہمیں بے حال کیا ہوا ہے، تو انہیں آگ میں ڈال دیا تو بنے گا کیا؟ یا اللہ اے میرے رب، اے میرے رب، تیرے قرآن میں خبر آئی ہے قیامت کے دن تو آئے گا، تیری جنت آئے گی، تیری دوزخ آئے گی، کل صراط آئے گا، ترازو آئے گا، پھر تو ایک اعلان کرے گا، وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اے ظالمو الگ ہو جاؤ، اے مجرمو الگ ہو جاؤ، او میرے رب تجھے تیرے حبیب کی محبت کا واسطہ، ہمیں الگ نہ کر دینا دھکا دے کے، ہمیں نہ ہم ظالم ہیں مانتے ہیں، مجرم ہیں مانتے ہیں، ارے اللہ باغی نہیں ہے باغی نہیں ہے باغی نہیں ہے، ہمیں ہتھکڑیوں سے بچانا، ہمیں بیڑیوں سے بچانا، گلے میں پڑے توک سے بچانا، ہمیں عرش کا سایہ دینا، دھوپ میں نہ کھڑا کرنا، فرشتے ہمیں کھینچ کے نہ لے جائے، ہم وہ نہ ہوں جنہیں ٹھوڑیوں سے پکڑ کے فرشتے لے جا رہے ہوں، ہماری عورتیں وہ نہ ہوں جنہیں سر کے بالوں سے گھسیٹ کر فرشتے لے جا رہے ہوں، کیا کریں یا اللہ، تیری دوزخ سے ڈرتے ہی ہیں، پھر بھی گناہ ہو جاتا ہے، تیری جنت کا شوق بھی ہے پر پھر بھی نیکیوں میں سست ہیں، تجھے رب مانا، محبوب مانا، پر تیری محبت میں کمی ہے، تیرے حبیب کو اپنا محسن مانا پر ان سے عشق میں کمی ہے، دے دینا، یہ دل ہے بڑا گندا پر یا اللہ کیا کریں، فقیر آدمی تحفہ دیتے ہوئے بھی شرماتا ہے، تیرے جیسا شہنشاہ جہاں تیرے نیک بندے بندیاں اپنے پاک دل لے کر آئیں گے، یہ گندا دل کیسے پیش کرے؟ یا اللہ ہمیں تو بس ایویں معاف کر دینا، ایویں معاف کر دینا، ہمیں دھکا نہ دینا، ہمیں نوکری سے نکال دینا، میرے بولی میرے آقا رحم دل سردار اپنے نکمے نوکروں سے بھی نہیں بچتے، میرے آقا رحم دل سردار اپنے نکمے نوکروں کو بھی نہیں بچاتا ہے، انہیں نوکری سے نہیں نکالتا، یہ بیچارہ روٹی کون سے کھائے گا، دو چار روپے میرے مار لیے تو کیا ہوا، تو تیرے سے بڑا سردار کون ہے، تیرے سے بڑا سخی کون ہے، ہمیں نکال نہ دے، ہمیں دھتکار نہ دے، تجھے کسی کی کمی نہیں ہے پر ہمارا تیرے بغیر گزارا نہیں ہے، تیرے نبی کو کوئی کمی نہیں ہے، ہمارا ان کے بغیر گزارا نہیں ہے، یا اللہ رعایتی پاس کر دینا، رعایتی پاس کر دینا، حساب نہ لینا، اس سارے مجمع سے راضی ہو جا، میری آواز جہاں تک جا رہی ہے جو سن رہے ہیں سب سے راضی ہو جا، اور اتنے آنسو تیرے سامنے نکلے کوئی پسند کر لے، کوئی پسند کر لے، کوئی پسند کر لے، سب پہ نظر کرم کر دے کر دے کر دے، ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا لے، ہمیں امت بنا دے، ہمیں امت بنا دے، فرقہ واریت کے بھڑکانے والوں کو ہدایت دے دے، ہمیں امت بنا دے، ہمارے امت ہمیں امت پناہ نصیب فرما دے،
ہمارے یہاں کے رہنے والوں کو سچائی دے دے, دیانتداری دے دے, پوری امت کو سچائی اور دیانت دے دے, جھوٹ کھوٹ سے بچا لے. گھر گھر میں میاں بیوی کی نفرت ہے, ان میں محبتیں پیدا کر دے. اولاد ماں باپ میں فاصلے پیدا ہو گئے, ان کو آپس میں قریب کر دے. ساس بہو سسر کے جھگڑے بڑھ گئے ہیں, ان میں محبتیں پروان چوڑا دے. یہاں کی نسلوں کو اسلام پہ پختہ پکا فرما دے, جو گم ہو گئے انہیں واپس لوٹا دے, جو ایمان پہ قبر میں چلے گئے ان کے درجے بلند فرما دے. جب جانے لگے ہم تو ہمیں ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما. راضی ہو جا, راضی ہو جا, راضی ہو جا, اس سارے مجمع سے راضی ہو جا. یہ پتہ نہیں کہاں کہاں سے آئے ہیں, تیرے عشق و محبت میں آئے ہیں, اپنے اپنے یا اللہ کام چھوڑ کر آئے ہیں. ان کے اس آنے کو قبول فرما, قبول فرما. انہیں ان کی نسلوں کو نحال فرما. جو یہاں پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما. جن کو کوئی پیپر کے مسئلے ہیں وہ سہل فرما, آسان فرما. جو سود کے قرضوں میں پھنس گئے ہیں انہیں نجات عطا فرما. ان کے بچے بچیاں جوان ہیں, نیک رشتے مقدر فرما. جن کے رشتے ہو گئے ان میں محبت پروان چڑھا. جن کو اولاد نہیں دی انہیں صالح نیک اولاد عطا فرما. جن کو دے دی ہے ان اولادوں کو ماں باپ کی ٹھنڈک بنا, ٹھنڈک بنا, ٹھنڈک بنا. اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا, ہم سب سے راضی ہو جا, ہم سب سے راضی ہو جا. ابھی جو تیرے نام کو لے کر کھڑے ہوئے, تیری راہ میں نکلنے کے ارادے کیے, ان سب کا نکلنا آسان فرما, قبول فرما, آسان فرما, قبول فرما. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے, اپنے حبیب کے آنسوؤں کے طفیل ہماری یہ فریادیں قبول فرما. جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما. جو جسم کے جس حصے میں بھی بیماری ہے اسے نکال دے, دور کر دے. ضعف ہے یا اللہ, بیمار لا علاج بیماریاں ہیں, اپنے فضل و احسان سے دور فرما دے. دور صحت دے دے, عافیت دے دے, سلامتی دے دے, سلامتی والی زندگی دے, ایمان و سلامتی والی موت دے. دکھ دردوں کی موت سے بچا, دکھ درد کی موت سے بچا. اس سارے مجمع سے راضی ہو جا. وصلی اللہ تعالی النبی الکریم, آمین برحمتک یا رحم الراحمین. بھائی ایک تو مصافحہ نہیں کرنا, ایک مجھے راستہ دینا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ جواب دے دو.